Salam मेरे अजीज़ listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is a complete Eid special novel named as 13 शबों का हासिल चांद by Naila Tariq. So let's start it. बांध ले हाथ, ये सीने पे सजा लें तुमको, जी में आता है कि तावीज़ बना लें तुमको. अब तो बस एक ही ख्वाहिश है कि किसी मोड़ पर तुम हमको बिखरे हुए मिल जाओ, संभालें तुमको. नीम तारीकी में डूबी सीढ़ियाँ तय करती वो अपने फ्लोर तक पहुँची थी. गनीमत था कि फ्लैट का दरवाज़ा खुला हुआ था. किचन में मसरूफ़ एरज पर निगाह डालती वो कमरे में दाखिल हुई, जहाँ तख्त पर तस्बीह पढ़ती अज़रा ने कुछ तशवीश से उसके थके हुए चेहरे को देखा. आज काफ़ी देर हो गई तुम्हें. यज़दान भी अभी तक नहीं आया. मगरिब का वक्त सर पर आ गया है. ट्रैफिक जाम है, फंसे होंगे वो भी कहीं. चादर तय करती वो एरिज की तरफ मतवज्जा हुई. बचिया, छुट्टियाँ मिल गई आपको? हाँ. डॉक्टर साहब हैरान थे कि अचानक इतनी छुट्टियों की ज़रूरत मुझे क्यों पेश आ गई. पानी का ग्लास एरिज से लेती वो बता रही थी, बस जिस मकसद से तुम और यज़दान जा रहे हो वो पूरा हो जाए, इसके बाद तो मैं ज़रा देर नहीं करूँगी तुम्हारी और यज़दान की शादी में. अम्मी, अल्लाह के लिए बख्श दें उनको. मेरी शादी उनसे नहीं हो सकती. समझा समझा कर थक गई हूँ मैं. मुझे कुछ मत समझाओ, होगा वही जो अल्लाह बख्शे. मेरी बहन की ख्वाहिश थी. अज़रा ने भी नागवारी से उसकी बात काटी. यतीम भांजे को अपने साए में लेने का क्या ये मतलब है कि उस पर घर की जिम्मेदारियां भी डाल दो और आखिर में अपनी बेटी को भी उसके गले का तोग बना डालो. जल बुन कर बोलते हुए उसने अंदर आते यज़दान को देखा था. कौन किसके गले का तोग बन रहा है? कुर्सी पर बैठते हुए उसने हैरान सवालिया नज़रों से एरिज के मुस्कुराते चेहरे को देखा था. आज अम्मी ने फिर बाजी के शादी वाले ज़ख्म पर आपके नाम का नमक छिड़क दिया है, एरिज ने बताया. आप भी फिर सुन लें, मैं नहीं करूँगी आपसे शादी. यज़दान के मुस्कुराने पर वो भड़क कर बोलती कमरे से निकल गई. भाई, ये जुमला आप इतनी बार सुन चुके हैं कि वर्ल्ड रिकॉर्ड बन सकता है, एरिज ने हंसते हुए कहा. खाला अम्मी, आपको भी इस मामले पर उससे उलझना ज़रूरी है? वो खशमगीन लहजे में बोला. अरे छोड़ो उसे, बोलने दो जो बोलती है. तुम हाथ मुंह धो आओ. एरिज, जाओ भाई के लिए चाय खाने का बंदोबस्त करो. अज़रा की हदायत पर एरिज कमरे से निकल गई. भाई, ये डायरी आप पकड़ें और हिसाब किताब की मशीन मुझे दें. बार बार गड़बड़ कर रहे हैं. यज़दान से कैलकुलेटर लेती वो बोली. बैंक में जॉब मुझे चने खाते हुए मिली थी ना जैसे. यज़दान के खशमगी लहजे पर वो बमुश्किल मुस्कुराहट दबा सकी थी. साल पर साल गुजर गए. वैसे तो कभी तुम्हारे तायाओं ने पलट कर पूछा तक नहीं, अब अचानक फ़ोन पर बेटी के निकाह की दावत कैसे दे दी? उन दोनों को हिसाब किताब में मगन देख कर भी अज़रा बोले बगैर न रह सकी. खून के रिश्तों में जोश आ ही जाता है. हमारा बुनियादी मकसद वहाँ जाने का सिर्फ़ और सिर्फ एक ज़ाती घर का हसूल है. यज़दान मसरूफ़ अंदाज में बोला. अम्मी, भाई के दोनों तायाओं की और बेटियां भी हैं, कहीं कोई गड़बड़ ही ना हो जाए. एरिज ने नया शोशा छोड़ा. कलेजे चबा जाऊंगी अगर इस नीयत से किसी ने मेरे बेटे पर नज़र भी रखी तो. अज़रा बिगड़ कर बोली. तुम्हारे पास सूर फूंकने के सिवा कोई काम नहीं. उनकी यज़दान ने नागवारी से खिलखिला कर हंसती एरिज को घूरा. अलवेरा, तुम साथ जा रही हो तो ज़रा ध्यान रखना इर्द गिर्द के लोगों का. अज़रा की ताकीद पर उसके तेवर बिगड़े. भाई, उठो यहाँ से वरना सुबह हो जाएगी. हमारा हिसाब किताब नहीं होने वाला. तिल मिलाकर उठती वो यज़दान को भी साथ खींच ले गई. कम वक्त की अक्ल घास चढ़ने गई है. निकल गया हाथ से तो सर पकड़ के रोएगी. अज़रा बुड़बुड़ा कर रह गई थी. तकरीबन 3 घंटे का सफ़र था जिसके लिए यज़दान ने कार बुक करवाई थी. जब उनका सफ़र शुरू हुआ, मेरी कोशिश होगी कि 4-5 दिन में ही हमारा काम हो जाए, वरना मुझे खाला अम्मी की फ़िक्र रहेगी. परेशान मत हो, एरज और अरीब हैं उनका ख्याल रखने के लिए. अमीना और अफरोज़ भी रोज़ आती रहेंगी. यज़दान की तशवीश पर उसने तसल्ली दी. वैसे ये ज़बरदस्त इत्तफ़ाक़ हुआ कि दावत देने के लिए आपके ताया ने फ़ोन किया और आपने घर खरीदने का जिक्र उनसे कर दिया. ये भी गनीमत हुआ कि हमें बर वक्त छुट्टियाँ भी मिल गईं. ये फुर्सत भी अब मिली, वरना पिछले 8-9 सालों से हम मशीन बंद कर रह गए थे. हाँ,
अब इसी बहाने तुम्हें थोड़ा आराम करने का और शहर से बाहर निकलने का मौका मिल गया। यज़दान के कहने पर वो अस्पात में सर को हरकत देती बाहर भागते मनाजिर देखने लगी। यज़दान के ताया का घर तवक्को से ज़्यादा भरा पड़ा निकला। ऐसा यूं भी था कि 2 दिन बाद यहाँ निकाह की तकरीब थी। दुल्हा दुल्हन एक ही घर के थे, यानी यज़दान के बड़े ताया की बेटी का निकाह छोटे ताया के बेटे से होने जा रहा था। अलवेरा को अपना और यज़दान का इस्तकबाल बस नॉर्मल ही लगा, क्योंकि बहुत से मेहमान पहले ही वहाँ क़याम पज़ीर थे। इस अफरा तफरी के माहौल में यज़दान ही सबसे मिलनसारी के मुज़ाहरे कर सकता था। अलवेरा पर तो पहले ही सफ़र की थकन हावी हो चुकी थी, सर दर्द से फटने लगा था। जाने कितनी देर बाद कहीं जाकर यज़दान के छोटे ताया को ख्याल आ ही गया कि उन दोनों को फ्रेश होने के साथ चाय पानी की भी ज़रूरत है। छोटे ताया के पोर्शन में कदरे सकून था। हाथ मुंह धोकर जब वो ड्राइंग रूम में वापस आई तो छोटे ताया की बेगम भी यज़दान से बातों में मसरूफ़ नज़र आई। अलवेरा को उम्मीद नहीं थी कि चाय का दीदार जल्दी होगा, मगर वो जो भी थी, चाय के लवाजमात ट्रॉली में सजाए अंदर आती अलवेरा की तमाम कोफ्त को दूर कर गई थी। और शायद ये पहली ऐसी शख्सियत थी जिसे देखकर अलवेरा को अपनायत का एहसास हुआ था। नर्म आवाज़ में सलाम करती वो हल्की सी मुस्कुराहट के साथ अलवेरा की तरफ भी मतवज्जा हुई थी। ये रुदाबा है, तुम्हारी नुज़्ज़त फुप्पो की बेटी। छोटे ताया के तारुफ कराने पर यज़दान ने चौंक कर उसे देखा था, जो चाय निकालते यूं सर झुकाए हुए थी जैसे ये तारुफ नहीं उसका जुर्म हो। शादी के 3 साल बाद बेवा हो गई थी, एक बेटी भी है। छोटी ताई बेजार लहजे में बता रही थी, जबकि यज़दान को शौक लगा था, क्योंकि पहले वो बेखबर था। रुदाबा के सुर्ख चेहरे को देखते हुए अलवेरा फौरन उठी और चाय के कप उससे लेकर सबको दिए थे। तुम नीचे जाओ, हज़ारों काम पड़े हैं, भाभी पहले ही गुस्से में है। छोटी ताई के हुक्म पर रुदाबा फौरन वहाँ से चली गई थी। यज़दान को आज ही ताया के साथ डीलर से मिलने जाना था, लिहाजा चाय के बाद वो जाते हुए उसे आराम करने की ताकीद कर गया था। आराम से चाय के मज़ीद एक कप के साथ उसने शामी कबाब, सैंडविच वगैरह रुगबत से खाए थे कि भूख से बुरा हाल था। और फिर उसे अंदाज़ा था कि रात का खाना भी यहाँ वक्त पर मिलने के कोई अमकानात नहीं। सर दर्द की टैबलेट खाकर उसने फ़ोन पर अज़रा से बात करके यहाँ की सारी तफसील बताई थी। फिर वहीं सोफ़े पर लेटने का सोच रही थी जब रुदाबा की दोबारा आमद हुई। किसी चीज़ की ज़रूरत है? वो मेहरबान से मुस्कुराहट के साथ पूछ रही थी। नहीं, आपने बहुत अच्छी चाय तैयार की है, 3 कप पी चुकी हूँ, सारी थकन उतर गई। ऊपर छत पर मेरा कमरा है, चाहो तो वहाँ जाकर आराम कर लो। दरअसल मेहमानों की वजह से सिर्फ ड्राइंग रूम में ही जगह रह गई है। वो कुछ शर्मिंदा होकर बता रही थी। कोई बात नहीं, फ़िलहाल मैं यहीं थोड़ा आराम कर लेती हूँ। ठीक है, मैं ख्याल रखूँगी, कोई डिस्टर्ब करने नहीं आएगा। मेहरबान सी मुस्कुराहट के साथ वह लौट गई थी। जाने कितना वक्त गुजरने के बाद नींद टूटी थी। वॉल क्लॉक 1 बजा रहा था। सामने वाले सोफ़ों पर 2 बच्चे सो रहे थे, जबकि यज़दान भी उसे कारपेट पर गहरी नींद सोया नजर आया। वो ऐसी बेखबर सोई थी कि उसे यज़दान के वापस आने का भी पता नहीं चला। पानी के छींटे चेहरे पर मारकर वो पानी पीने के इरादे से ड्राइंग रूम से निकलकर हॉल में आई तो कुछ तेज़ आवाज़ों ने उसे मतवज्जा कर लिया था। तजस्सुस के साथ वो उस कमरे की सिमत बढ़ी थी जिसका दरवाज़ा थोड़ा खुला हुआ था। तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई अपने भाई के साथ मेरी समरीन का नाम जोड़ने की, ये जानते हुए भी कि 2 दिन बाद सैफ से उसका निकाह है। यज़दान की बड़ी ताई की गरजती आवाज़ वो बखूबी पहचान गई थी। मुमानी, यकीन करें, भाभी ने खुद जिक्र निकाला था। मुझे नहीं पता कि उनको कैसे खबर हुई कि समरीन और केहान का रिश्ता बचपन से तय है। ज़्यादा सफाइयाँ देकर मासूम मत बनो। बड़ी ताई की गुस्सीली आवाज़ में रुदाबा की आवाज़ दब गई थी। अगर ऐसा कुछ था भी तो मरने वालों के साथ ख़त्म हो गया था। सैफ लाखों में एक है, तुम्हारा भाई उसके पैर की धूल भी नहीं। क्या मुझे नज़र नहीं आ रहा कि हमारी खुशियाँ तुम्हें अंगारों पर लौटा रही हैं? रुदाबा, तुम्हें शर्म आनी चाहिए ऐसे मौके पर दिल का जहर निकालते हुए। तुम्हारा घर उजड़ गया तो क्या किसी और का बस्ते नहीं देखना चाहती? ये छोटी ताई की आवाज़ थी। मुमानी, सैफ और समरीन मुझे अपने भाई बहन से ज़्यादा अजीज़ हैं। उनके लिए दिल में बुग़्ज़ कह रही हूँ, उनके लिए दिल में बुग़्ज़ रखने से बेहतर मैं मरना पसंद करूँगी। मैं रुबा की कसम खाने को तैयार हूँ। इस घर की खुशियों में खलल डालने वाली कोई बात मेरी ज़बान से ना निकली है, ना कभी निकलेगी। रुदाबा की भीगी आवाज़ सुनते हुए अलवेरा को उस पर बेतहाशा रहम आया था। तभी उसे चौंक कर ड्राइंग रूम के बाहर हैरान खड़े यज़दान की तरफ मतवज्जा होना पड़ा।
दबे कदमों वो उसकी तरफ बढ़ गई थी। कोई तुम्हें देख लेता तो क्या सोचता बेवकूफ़। यज़दान के गिरकने पर वो खामोशी से सोफे पर बैठ गई। अब कुछ बोलोगी भी? मुझे पूरा यकीन हो गया है, रुदाबा के साथ यहाँ कोई अच्छा सलूक नहीं होता। वो तासुब से बोली, अब इस घर के मामलात में मुझे या तुम्हें दखल देने का भी तो कोई हक नहीं है। उससे तफसील सुनकर यज़दान बोला, आप कम अज़ कम रुदाबा से बात तो कर सकते हैं, कज़न है वो, आपकी फ़र्ज़ बनता है आपका। हल्की आवाज़ में बोलती वो यज़दान के साथ ही दरवाजे पर होती दस्तक की तरफ मुतवज्जा हुई थी। यहाँ ड्राइंग रूम में भी दस्तक देने का रवाज है। यज़दान के सवाल पर वो शर्मिंदा हुई, जबकि अलवेरा ने मुस्कुराते हुए बगौर उसकी सुर्ख आंखों और सूते हुए चेहरे को देखा था। मामू ने मना कर दिया था कि आप दोनों को सोने दिया जाए, इसलिए खाने के वक्त जगाया नहीं। अब यहीं आप दोनों के लिए खाना ले आऊँ? मुझे तो बिल्कुल भूख नहीं है, अलवेरा ने कहा। मुझे इस वक्त कॉफ़ी की ज़रूरत है, अगर जहमत ना हो तो, यज़दान बोला। मैं अभी आप दोनों के लिए कॉफ़ी ले आती हूँ। रुदाबा, अपने लिए भी लाइएगा, कुछ वक्त हमारे साथ भी गुजारें, अलवेरा ने कहा। क्यों नहीं, मगर ऊपर रुबा सो रही है तो, रुदाबा झिझकते हुए साफ इनकार नहीं कर सकती थी। तो कोई मसला नहीं, हम भी ऊपर ही चलते हैं, खुली फिजा है, अलवेरा फौरन बोली। वो पहले ही डिस्टर्ब है, अब तुम इस वक्त जाकर उसके सर पर सवार हो जाओगी। रुदाबा के जाते ही यज़दान ने उसे फिर गिरका। रुदाबा के कमरे से निकलती वो खुले आसमान के नीचे कुर्सियों की तरफ बढ़ आई थी। जब ही रुदाबा कॉफ़ी के साथ आ पहुंची, आपकी बेटी बहुत क्यूट है, मग रुदाबा से लेते हुए वो बोली। रुदाबा, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ कि मुझे खबर ही ना हो सकी तुम पर कितने साने हैं गुजर गए। पहले अब्बू और फिर अम्मी के जाने के बाद ज़िंदगी ने इतना उलझाए रखा कि किसी और तरफ देखने का मौका ही नहीं मिला। यज़दान बोला, आपका कोई कसूर नहीं, ज़िंदगी किसे नहीं उलझाती। रुदाबा बोली, अब्बू की तरह मुगीस भी रोड एक्सीडेंट में ही। रुदाबा बात मुकम्मल नहीं कर सकी थी। चांद की रोशनी में मोतियों की सूरत उसकी पलकों पर चमकता दर्द छुप नहीं सका था। अब्बू के बाद हालात ऐसे हो गए थे कि अम्मी मुझे और किहान को लेकर कहीं और नहीं जा सकी थी। किहान के लिए मुश्किल हो गया था यहाँ रहना। मेरी शादी के बाद अम्मी की वजह से उसे यहाँ आना पड़ता था, और अब मेरी वजह से। वो ना समझ था, तब भी बहुत खुददार था। ज़्यादा कुछ नहीं कह सकती, बस यही कह सकती हूँ कि यहाँ रहकर वो कुछ नहीं पा रहा था, वो कुछ नहीं कर पा रहा था। वो मेरे लिए और अम्मी के लिए कुछ करना चाहता था, हमारी जिम्मेदारी खुद उठाना चाहता था। घर से दूर रहकर उसने पढ़ने के साथ साथ काम भी किया, यहाँ तक कि मेरी शादी के अखराजात भी उसने ही पूरे किए। रुदाबा, आपके भाई से समरीन का रिश्ता तय था पहले? अलवेरा पूछे बगैर न रह सकी। हाँ, ऐसा ही था कभी, मगर जब अच्छा वक्त इंसान से रूठ जाए तो नज़रिए, रवैये, इरादे सब कुछ बदल जाते हैं। रुदाबा फीकी सी मुस्कुराहट के साथ बोली। निकाह में शिरकत करेगा किहान? यज़दान ने पूछा। नहीं, वो इतना अहम नहीं कि इस घर की खुशियों में उसे याद रखा जाए। मैं उसे आने के लिए कहूँगी, आपसे मुलाकात हो जाएगी उसकी। रुदाबा के कहने पर यज़दान ने तायद में सर हिलाया। दूसरे दिन वो सब के दरमियान रहते हुए काफ़ी गहराई से इस घर में रुदाबा की अहमियत और मुकाम को जांचती रही थी, और जो कुछ वो देख रही थी वो खासा मायूस कुन था। कामों में सिर्फ रुदाबा के पास इतना वक्त भी नहीं था कि ऊपर जाकर अपनी बेटी की खबर ले सके। दोपहर में खाने के बाद अलवेरा ने ही उसे याद दिलाया था कि रुबा भूखी होगी। किचन में उसकी मसरूफियात देखकर अलवेरा ने खुद रुबा को खाना खिलाने की जिम्मेदारी ले ली थी। छत पर पहली वहशतनाक खामोशी में बंद कमरे में अपने खिलौनों से खेलती उस मासूम बच्ची पर जहाँ उसे तरस आया, वहीं रुदाबा पर गुस्सा भी आया था। ऐसी क्या मजबूरी है जो आप ऐसे तल्ख और घुटन ज़दा माहौल में यूं अपनी बेकदरी करवा रही हैं? इन सब की खिदमतें करके भी आप रुबा को सेहतमंद माहौल नहीं दे पा रही। बंद कमरे की तन्हाई में उसकी पूरी शख्सियत बिगड़ जाएगी। आपके भाई को भी तौफीक नहीं कि आपको और रुबा को यहाँ से ले जाएं? रात में यज़दान की मौजूदगी में उसे ये सब कहने का मौका मिला था। किहान का कसूर नहीं, वो तो बहुत पहले से मुझे यहाँ से ले जाने पर बज़िद है। अब्बू के गुजर जाने के बाद उसने बहुत मसाइब और सख्तियाँ झेली हैं। मैं उसकी मुश्किलात का सबब नहीं बनना चाहती, बस उसे खुश और आबाद देखना चाहती हूँ। अपना और रुबा का बोझ उस पर नहीं डालना चाहती, और फिर यहाँ से जाकर मैं एहसान फरामोश का ताना भी नहीं सुन सकती। रुदाबा बोली, तुम्हारे लिए तुम्हारे भाई और बेटी से बढ़कर कुछ अहम नहीं होना चाहिए। तुम किहान पर बोझ नहीं बल्कि उसकी जिम्मेदारी हो। मैंने और अलवेरा ने भी बहुत कठिन वक्त गुजारा। हमने भी नौउम्री से सख्तियों का सामना किया। आज भी हम बहन भाई आपस में एक दूसरे की मुश्किलें बांटते हैं, उनका हल निकालते हैं। अपनायत का एहसास बढ़ता है। ये रिश्ते
यूं ही मुकद्दस नहीं ठहराए गए हैं। बहरहाल तुम्हें किहान की बात मानकर यहाँ से चले जाना चाहिए, क्योंकि उसका इमेज भी यहाँ खराब होने की जिम्मेदारी तुम पर आयद हो रही है। बाकी तुम खुद समझदार हो। यज़दान बात ख़त्म करने वाले अंदाज में बोला, भाई हमारे काम का क्या हुआ? घर मिलने के आसार हैं या नहीं? अलवेरा ने मौजू बदला, फ़िलहाल कोई आसार नहीं। यज़दान के जवाब ने उसे मायूस किया। आप किहान से घर के सिलसिले में बात करें, वो यकीनन ये मसला हल करवा देगा। रुदाबा के पुरयकीन लहजे पर अलवेरा की मायूसी दूर हुई। आप उनका नंबर बोलें जल्दी, भाई अभी उनसे बात करेंगे। अलवेरा की उजलत पर रुदाबा मुस्कुरा दी। बाका नूर बने सब्ज़ाज़ार में खुशबुओं से महकते पुर रौनक माहौल में वो निस्बतन खामोश गोशे में बैठी थी। जाने क्यों यहाँ आते ही सर भारी और तबीयत बोझल हो गई थी। रुदाबा अपनी बच्ची की नासाज तबीयत की वजह से नहीं आ सकी थी। उसकी गैर मौजूदगी से किसी को फ़र्क पड़ने वाला भी नहीं था। समरीन बहुत हसीन लग रही थी। रुदाबा यहाँ होती तो ज़रूर गमज़दा होती। आखिर उसने भी तो समरीन को अपने भाई की दुल्हन के रूप में सोचा होगा। यही बेहतर था कि वो यहाँ नहीं थी। गहरा सांस भरकर उसने दाईं तरफ आराइशी आईने को देखा। अपने सजे संवरे अक्स को देखते हुए उसे यकीन था कि वो बहुत अच्छी लग रही है, मगर उससे कई ज़्यादा यकीन इस तल्ख़ हकीकत पर भी था कि चंद साल बाद उसका चेहरा बढ़ती उम्र की चुगली खाने लगेगा। उसके इर्द गिर्द सन्नाटा सा फैलता जा रहा था। अम्मी, दोनों रिश्ते बहुत अच्छे हैं। यज़दान भाई ठीक कहते हैं, हमें देर नहीं करनी चाहिए। अफरोज़ और अमीना कम उम्र हैं, लेकिन बहुत समझदार हैं। रही बात सही जहेज़ की, तो मेरे लिए जो कुछ जमा किया है आपने, वो सब अफरोज़ और अमीना को दे दें। जो चीज़ें कम हैं उनकी लिस्ट बना लेते हैं। अपनी इस्तात के मुताबिक अच्छा ही करेंगे दोनों के लिए। दूर कहीं से अपनी आवाज़ आती सुनाई दी। अलवेरा, मैं तुम्हारे जहेज़ की किसी चीज़ को तुम्हारी बहनों के हवाले कैसे कर सकती हूँ? तुम्हारे बाप ने कितने अरमानों से एक से बढ़कर एक चीज़ जमा की थी। तुम बहुत छोटी थी, तब से ही वो दिन रात एक ही आरजू का इजहार करते थे कि तुम्हें दुल्हन के रूप में देखें। अम्मी, इंसान जो सोचता है उसके पूरा ना होने में भी अल्लाह की मसलहत होती है। मैं बड़ी बहन हूँ, ये अब मेरी जिम्मेदारी है कि अपने छोटों की फ़िक्र करूँ। अल्लाह ने चाहा तो आपकी दोनों बेटियाँ एक साथ रुखसत होंगी, उनका घर आबाद होगा। वो खुश रहेंगी तो अब्बू की रूह को कितना सुकून मिलेगा। आपको भी इत्मीनान रहेगा। मुझे अभी जॉब करनी है, भाई के बोझ को हल्का करना है। मेरी शादी का मामला भी अल्लाह पर छोड़ दें, जब वक्त आएगा तो हो जाएगी। और वो वक्त अभी तक नहीं आया था। अफरोज़ और अमीना तीन तीन बच्चों की माएँ बन चुकी थीं। रोज़मर्रा के अखराजात, हर माह के बिलों, फ्लैट के किराए, नौकरी, ऐसी कि सांस लेने की फुर्सत नहीं। आरज और अरीब की पढ़ाई की फ़िक्र, आरिज की शादी के साथ साथ ज़ाती घर के लिए भी पैसों की बचत, कमेटियाँ, इन बेशुमार जंबेलों में वक्त दबे पाँव गुजरता सिर्फ उसकी ही नहीं, यज़दान की ज़िंदगी के भी सुनहरी माहों साल अपने परों में छुपाकर गुजर गया। खाली खाली नज़रों से खुशबाश मुस्कुराते चहकते चेहरों को देखते हुए एक ख्वाब उसकी आंखों में उतरने लगा। वैसा ही ख्वाब जो कच्ची उम्र में खुली और बंद आंखों से देखते रहने का दिल चाहता है। वही एक ख्वाब इतने साल गुजरने के बाद भी उसी तराश खराश, उसी सहर और उसी खुमार के साथ आंखों में जागता था। उम्र 16 साल से आगे बढ़ती रही, मगर 16वें साल में देखा गया वो ख्वाब हमेशा के लिए उसकी आंखों में ठहर गया था। उभरती तेज़ पुकार पर उसने चौंक कर सर उठाया था। कहाँ गुम हो और ये आंखें सुर्ख क्यों हो रही हैं? यज़दान ने चौंक कर तशवीश से पूछा। मेरे सर में शदीद दर्द हो रहा है, आप बस मुझे घर छोड़ आएँ, वहाँ रुदाबा मौजूद हैं। कुछ था उसके लहजे और चेहरे के तासुरात में कि यज़दान ने मज़ीद कोई सवाल नहीं किया। अपनी कज़न की बाइक लेकर वो अलवेरा को घर वापस ले आया था। उसकी तबीयत की तरफ से वो मुतमईन नहीं था, मगर अलवेरा ने बहुत इसरार करके उसे वापस तकरीब में भेजा था। गेट मुलाजमा ने खोला था। घर के सन्नाटे में उसे कुछ सुकून सा मिला। भारी फैंसी ड्रेस से वो जल्द अज जल्द छुटकारा चाहती थी। ड्राइंग रूम से अपना बैग उठाती वो छत पर रुदाबा के कमरे की तरफ चली आई थी। वो जानती थी कि रुबा सो रही होगी। हत्तुल मकदूर उसने कोई आहट पैदा नहीं होने दी थी। कमरे की लाइट ऑन थी। रुदाबा यकीनन नीचे कामों में मसरूफ़ थी। उससे सामना नहीं हुआ था, मगर वो जानती थी। बैग से कॉटन का सूट निकालते हुए उसने खड़े खड़े सैंडल्स भी उतार दी थी। चेंज करने से पहले उसने इरादा किया था कि आराइशी लवाजमात और मेकअप से निजात हासिल करे। एयरिंग उतारती वो वॉशरूम की तरफ बढ़ी थी कि यकदम वॉशरूम का दरवाज़ा खुला था। बुरी तरह झिझकती वो जहाँ थी वहीं साकित रह गई थी।
مگر اس کی آنکھیں پھٹ گئی تھیں، پیر من بھر کے ہو رہے تھے۔ جب مختل حواسوں کے ساتھ پیچھے ہٹتی وہ دروازے کی سمت دوڑی تھی۔ دروازہ 4 قدم دور رہ گیا تھا جب دستک کے ساتھ باہر سے ابھرتی یزدان کی آواز اسے کسی نعمت سے کم نہیں لگ رہی تھی، مگر اس سے پہلے کہ اس کا ہاتھ ڈور لاک تک پہنچتا، عقب سے ایک بھاری ہاتھ اس کے منہ پر جیسے جم گیا تھا۔ دوسرے ہاتھ کی سخت گرفت نے اس کے ڈور نوب تک جاتے ہاتھ کو روکا تھا۔ آہنی گرفت میں اس کا پڑپڑاتا وجود دروازے سے دور ہوتا چلا گیا تھا۔ وحشت اور دہشت کے غلبے میں اس نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا تھا خود کو آزاد کرنے کے لیے، مگر اپنے گرد بڑھتی آہنی گرفت سے اسے اپنی ہڈیاں چٹکتی محسوس ہو رہی تھیں۔ دستک پھر ابھر رہی تھی، یزدان کی آواز پھر ابھری۔ وہ تڑپتی مچلتی رہی، مگر منہ پر دھرے ہاتھ کو ذرا بھی نہ سرکا سکی تھی۔ ساری چیخیں حلق میں ہی دم توڑ رہی تھیں۔ دروازے پر خاموشی چھا گئی تھی۔ دروازہ اس کی وحشت سے پھٹی آنکھوں میں دھندلاتا جا رہا تھا۔ منہ پر جمے ہاتھ نے دم گھونٹ دیا تھا۔ شل ہوتے اعصاب اور سن ہوتے حواسوں کے درمیان اسے اپنے بالوں پر تیز گرم سانسیں ٹکراتی محسوس ہو رہی تھیں۔ ایک آخری امید کے سہارے اس نے میٹھی نیند سوئی ربا کو دیکھنے کی کوشش کی تھی، مگر آنکھوں کے سامنے تاریکی پھیلتی چلی گئی تھی۔ چند لمحوں تک وہ یوں ہی ساکت و جامد اپنی گرفت میں اس کے بے جان وجود کو سنبھالے گمسم رہا تھا۔ پھر ذرا اور جو گرفت ڈھیلی کی تو سینے سے ڈھلک کر اس غافل وجود کی پشت اس کے بازو پر آ ٹھہری تھی۔ حواس باختہ نظروں سے اس اجنبی چہرے پر پھیلی اذیت اور بند پلکوں کو دیکھتے ہوئے وہ بالکل نہیں سمجھ پا رہا تھا کہ اسے کیا کرنا چاہیے۔ ایسی صورتحال سامنے آئے گی اس کے لیے وہ بھی ذہنی طور پر تیار نہیں تھا، مگر اب فوری طور پر اسے اس بگڑی صورتحال کو سنبھالنا تھا۔ دروازے پر پھر کوئی آ سکتا تھا یا ربا نیند سے جاگ سکتی تھی، اور وہ ان دونوں چیزوں کا سامنا نہیں کر سکتا تھا۔ غافل وجود کو سنبھال کر اس نے وہیں نیچے چھوڑ دیا تھا اور دروازے کی سمت جاتا وہ بنا پلک جھپکے اسے دیکھتا رہا۔ پھر اس کی سانسوں کے زیر و بم پر کچھ تسلی محسوس کرتا سرد سے باہر نکل گیا تھا۔ سماعتوں سے ٹکراتی مانوس آواز اسے بالآخر تاریکیوں سے کھینچ لے آئی تھی، جبکہ اس کی کھلتی آنکھوں کو دیکھ کر رودابا کی جان میں جان آئی تھی۔ چند لمحوں تک وہ خالی نظروں سے خود پر جھکے رودابا کے چہرے کو دیکھتی رہی، اور پھر اس کے زانوں سے سر اٹھا کر بیٹھتی وحشت زدہ نظروں سے کمرے کے چاروں اطراف دیکھنے لگی۔ الویرا، کچھ نہیں ہوا، تو بالکل ٹھیک ہو، بس ڈر کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ اس کے بازو کو تھام کر رودابا نے تسلی دی، مگر اس نے جیسے کچھ سنا ہی نہ تھا۔ بیڈ پر سوئی ربا کو دیکھنے کے بعد اس نے دوبارہ کمرے میں نظریں دوڑائیں۔ الویرا، تم ٹھیک ہو؟ میں تم سے بات کر رہی ہوں۔ رودابا نے اس کے چہرے کا رخ اپنی طرف کیا۔ یہ پانی پی لو۔ رودابا نے خود گلاس اس کے ہونٹوں سے لگانا چاہا، مگر وہ دھیرے سے گلاس پرے ہٹا گئی۔ میں نیچے جا رہی ہوں، غائب دماغی سے بولتی وہ اٹھی۔ بری طرح پریشان ہو کر رودابا نے اسے دیکھا، جو اپنا دوپٹہ، بیگ وغیرہ کچھ بھی ساتھ لیے بغیر یوں ہی کمرے سے نکل گئی تھی۔ اس کے ذہنی کیفیت کو سمجھتے ہوئے رودابا کو فی الحال اسے مخاطب نہ کرنا ہی مناسب لگا تھا۔ الویرا کی چیزیں سمیٹ کر وہ ڈرائنگ روم میں داخل ہوئی تو اس نے دیکھا الویرا چادر میں چھپی صوفے پر سکڑی ہوئی ہے۔ انجانے خوف سے رودابا کا دل حلق میں آنے لگا تھا۔ بے اختیار آگے بڑھ کر اس نے چادر الویرا کے چہرے سے ہٹائی۔ اس کا چہرہ انگاروں کی طرح دہکتا سرخ ہو رہا تھا۔ الویرا، مجھ سے بات کرو، میرا دل ڈوبا جا رہا ہے۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ تم سیدھی اوپر والے کمرے میں جاؤ گی، ورنہ میں تمہیں بتا دیتی کہ میرا سر درد سے پھٹ رہا ہے، مجھے کوئی ٹیبلٹ دے دیں۔ اس کی کراہتی آواز پر رودابا کی بات ادھوری رہ گئی۔ میں ابھی تمہارے لیے گرم دودھ اور ٹیبلٹ لے آتی ہوں، منٹوں میں درد غائب ہو جائے گا۔ اسے تسلی دیتی رودابا سرد سے باہر گئی۔ گہری خاموشی میں بس وال کلاک کی ٹک ٹک ہی سنائی دے رہی تھی۔ گرم کمبل میں الویرا پتہ نہیں سوئی تھی یا جاگ رہی تھی۔ ان کے روکنے کے باوجود رودابا اس کا سر گود میں رکھ کر دھیرے دھیرے دباتی رہی تھی۔ اسی طرح جانے کتنا وقت گزر گیا۔ ایک بار پھر وال کلاک میں وقت دیکھا۔ سب کی گھر واپسی کا وقت بھی متوقع تھا۔ گہری سانس بھرتے ہوئے رودابا نے چونک کر الویرا کو دیکھا۔ لیٹی رہو، تمہیں آرام کی ضرورت ہے۔ رودابا نے اسے روکنا چاہا، مگر وہ اٹھ بیٹھی تھی۔ اس کی آنکھیں اور چہرہ متورم تھا۔ میری وجہ سے آپ پریشان ہو گئی۔
صوفے کی پشت سے سر ٹکائے وہ کمزور لہجے میں بولی، بالکل نہیں، مگر میں تم سے بہت شرمندہ ہوں۔ تمہیں یہاں چھوڑ گئے یزدان، تب میرا تم سے سامنا نہیں ہوا۔ پھر بعد میں یزدان واپس آئے تو تمہارے لیے ٹیبلٹس اور جوس دے کر تمہاری طبیعت خرابی کا بھی بتایا تھا۔ پہلے وہ اوپر گئے مگر پھر واپس آ کر بتایا کہ تم شاید واش روم میں ہو، اسی لیے گیٹ نہیں کھولا۔ وہ مجھے تمہارا خیال رکھنے کا کہہ کر واپس چلے گئے۔ مجھے اس وقت بھی اندازہ نہیں ہوا کہ تم ڈرائنگ روم میں نہیں ہو بلکہ میرے کمرے میں ہو۔ بعد میں اوپر تمہارے پاس ہی جا رہی تھی کہ سیڑھیوں پر کیہان مل گیا۔ وہ بہت پریشان اور گھبرایا ہوا تھا۔ تمہیں بے ہوش دیکھ کر میرے پیروں تلے سے بھی زمین نکل گئی تھی۔ ایک پل کو رک کر رودابا نے بغور اسے دیکھا، جو چہرہ جھکائے بالکل چپ تھی۔ اس نے بتایا کہ دروازہ اندر سے لاک تھا۔ تمہیں خوف زدہ دیکھ کر اور پھر دروازے کے باہر کسی کی موجودگی پر وہ گھبرا گیا تھا۔ یزدان وہاں نہ ہوتے تو وہ کبھی تمہیں زبردستی روکنے کی کوشش نہ کرتا، تم سے پہلے ہی کمرے سے باہر آ جاتا۔ یزدان کیا بلکہ گھر کا کوئی بھی دوسرا شخص ایسی صورت میں سب سے پہلے اس کا ہی گریبان پکڑتا۔ پہلے ہی میرے بھائی کو یہاں کوئی اچھا نہیں سمجھتا، باوجود اس کے کہ آج کیہان نے یہاں کبھی پلٹ کر کسی کو جواب نہیں دیا، ہر ناجائز بات پر سر جھکا کر سنا، پھر بھی اسے برا کہنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیا جاتا۔ تم سمجھ رہی ہو میری بات؟ میں نے کیہان سے کہا ہے کہ وہ خود تم سے معذرت کرے۔ میں نہیں، اس کی ضرورت نہیں، وہ سب انجانے میں ہوا، رہنے دیجیے اس بات کو۔ جس طرح فق ہوتے چہرے کے ساتھ اس نے فوراً انکار کیا تھا، رودابا کو اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ اس ذکر سے بھی گریزا ہے۔ شاید وہ اس بارے میں رودابا کی باتیں بھی مجبوراً سن رہی تھی۔ ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی میں کیہان کی طرف سے تم سے معافی مانگتی ہوں، بس تم یزدان کو اس بارے میں کچھ نہ بتانا۔ پتہ نہیں وہ کیا سوچیں۔ رودابا کے التجائی لہجے پر اس کی جانب دیکھے بغیر وہ سر اسپات میں ہلاتی چپ رہی تھی، جبکہ رودابا اندر داخل ہوتے یزدان کی طرف متوجہ ہو گئی تھی۔ آپ پریشان مت ہو، صبح تک بخار بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ یزدان کی تشویش اور سوالوں کی بوچھاڑ سے الویرا کو بیزار ہوتے دیکھ کر رودابا نے مسکراتے ہوئے کہا، ارے رودابا، تم نہیں جانتی، یہ میری بیٹری ہے، اس میں گڑبڑ ہوتی ہے تو میں ڈاؤن ہو جاتا ہوں۔ بہت خوش نصیب ہیں آپ کے، اتنی قیمتی اور پیاری بیٹری ہے آپ کے پاس۔ یزدان کو مخاطب کر کے اس نے الویرا کو دیکھا، ویسے آج تم بہت پیاری لگ رہی تھی، شاید میری ہی نظر لگ گئی۔ رودابا کے کہنے پر وہ غائب دماغی سے بمشکل مسکرائی، جبکہ اس کے مسکراتے چہرے نے رودابا کو کچھ پرسکون کیا تھا۔ گھر کے سلسلے میں کیہان آپ سے ملنے آیا ہے، اوپر ہی ہے، رودابا نے یزدان کو اطلاع دی۔ تم یہ مجھے اب بتا رہی ہو؟ یزدان کے خشمگین لہجے پر رودابا شرمندہ ہوئی۔ اس جنگل میں بکھری برف کا عالم عجیب پرفسوں تھا۔ اس پر یخ بستہ جنگل میں وہ خود کو دیکھ رہی تھی، برف پر گھسٹتی جاتی سرخ لہو رنگ ریشمی پھولی فراق کو وہ چٹکیوں میں سنبھالے سفید درختوں کے درمیان سے گزر رہی تھی۔ اس کے سیاہ بال شانوں اور بازوؤں کو چھپائے ہوئے تھے، سر پر نازک سا سنہری تاج جگمگا رہا تھا۔ تنہائی اور سناٹوں سے بے نیاز وہ برف سے ڈھکے اس سفید جنگل کے اونچے نیچے راستوں اور جھاڑیوں کو پھلانگتے بالآخر اس جھیل تک پہنچی تھی، جس میں حد نظر تک جمی برف کے چھوٹے بڑے تودے تیرتے نظر آ رہے تھے۔ گہرا سانس کے درمیان اس کے چہرے پر بڑھتی چمک سے لگ رہا تھا کہ یہی منزل مقصود ہے یا پھر منزل کا راستہ۔ نظر اٹھا کر اس نے گہرے نیلگوں آسمان پر پوری آب و تاب سے چمکتے چاند کو دیکھا تھا۔ اتنا بڑا اور روشن چاند اس کی آنکھوں کو کھیرا کر گیا۔ تب خاموش یخ بستہ فضا میں پھڑپڑاہٹ سی گونجی تھی۔ اس کی کشادہ چمکتی آنکھیں آسمان پر اس جانب جم گئی تھیں جہاں سے ایک سفید براق گھوڑا اپنے بڑے بڑے پروں پر اڑتا اسی کی جانب آ رہا تھا۔ چند قدموں کے فاصلے پر وہ شاندار خوبصورت گھوڑا دھیرے سے برف کی ہلکی تہہ میں چھپی زمین پر اترا تھا۔ مخصوص ہنہناہٹ کے ساتھ گھوڑا اپنے پیچھے پیروں پر اٹھا اور پھر اس کے سفید چمکتے پڑپڑاتے پر شانت ہو گئے۔ وہ یقیناً چمکتی دودھیا برف کی تراش سے بنا کوئی شہزادہ، کوئی دیوتا تھا جو بڑے باوقار شاہانہ اتوار سے گھوڑے کی پشت سے اترتا اس کے سامنے آ رکا تھا۔ سروقد چاند کی کرنوں کو شرماتا حسن تحیر زدہ تھا۔ عشق کا دیوتا اپنا سفید دودھیا ہاتھ پھیلائے منتظر تھا۔ وہ اپنے تحیر اور سحر سے نکل نہیں پا رہی تھی۔ سفید لباس میں وہ سر سے پیر تک برف سے زیادہ سفید اور چاند کی کرنوں سے زیادہ دودھیا تھا۔
اس کے سفید چمکتے بالوں میں کہیں کہیں سنہری رنگ بھی دمک رہا تھا۔ اس کے چہرے کے نقوش کی تراش کے آگے سنگ مرمر کی تراش بھی ماند تھی، مگر اس کی آنکھوں میں تیرتا گلابی پن بے اختیار کر گیا تھا۔ پتہ ہی نہ چلا کس لمحے اس نے اپنا ہاتھ سفید چوڑی ہتھیلی پہ رکھ دیا تھا۔ یاد رہا تھا تو بس اتنا کہ سفیدی مائٹ بھوری خمدار پلکوں تلے چمکتی آنکھوں کی گلابی تیز ہو گئی تھی۔ اس کے بعد وہ دودھیا باہوں کے حصار میں گھوڑے کی مخملی شفاف سفید پشت پر تھی۔ عشق کے سفید دودھیا دیوتا نے عقب سے اس کے لرزتے ہاتھوں کو تھامتے ہوئے گھوڑے کی جگمگ کرتی لگاموں کو بھی گرفت میں لیا تھا۔ بھاری پروں کے حرکت میں آتے ہی مشک و عنبر کی تیز خوشبوئیں فضا کو معطر کر گئی تھیں۔ روئی کے اڑتے گالوں کی سی نزاکت سے گھوڑے نے اڑان بھری تھی۔ مہکتی فضا میں سکون ہی سکون تھا، خمار ہی خمار تھا۔ چاند قریب آتا جا رہا تھا، اس کی آب و تاب بڑھتی جا رہی تھی، اس کی آنکھیں چندیانے لگی تھیں۔ تیز کرنوں سے بچنے کے لیے اس نے اپنے بازو میں چہرہ چھپایا تھا کہ یکدم حلق سے ابھرتی کراہ کے ساتھ اس نے آنکھیں کھولی تھیں اور پھر دایاں بازو تھامے کراہوں کو دباتی اٹھ بیٹھی تھی، مگر اس کے باوجود اپنے بازو کو سہلاتی وہ اسی خواب کے زیر اثر اطراف کا جائزہ لے رہی تھی۔ سامنے والے صوفے پر یزدان کے تایا کا 9 عمر پوتا سویا ہوا تھا، جبکہ یزدان کارپٹ پر محو خواب تھا۔ تھکے تھکے نڈھال انداز میں وہ دوبارہ صوفے پر ڈھہ گئی تھی۔ اس کی گردن اکڑ گئی تھی، حلق درد کر رہا تھا۔ وہ کچھ سوچنا نہیں چاہتی تھی، مگر آہنی گرفت کی اذیت، اپنی بے بسی اور قابل رحم حالت کسی فلم کی طرح بار بار دماغ کی اسکرین پر چلتی مضطرب کرنے لگی تھی۔ دوبارہ غافل ہونے کی کوشش میں ناکام ہو کر اس نے وقت دیکھا۔ صبح کے 8 بج رہے تھے۔ رات میں یزدان اور رتابہ کے جانے کے بعد اسے پتہ ہی نہ چلا کہ کب یزدان واپس آیا۔ واش بیسن میں اپنے اترے چہرے کو دیکھتے ہوئے اسے سخت وحشت ہو رہی تھی۔ کچھ الوہی ماروائی چیزیں خواب کی حد تک پرکشش لگتی ہیں، حقیقت میں سامنے آ جائیں تو وحشت سے دور بھاگ جانے کا دل کرتا ہے۔ اسے اندازہ ہوا تھا کہ رات کی تقریب کی تھکن کے بعد گھر والوں کی صبح دوپہر تک ہی ہوگی۔ سو چائے کی طلب میں اوپر کے ہی پورشن کے کچن میں چلی آئی تھی۔ چائے کا مگ اٹھائے وہ واپس آ رہی تھی جب نگاہ چھت کی طرف سے نیچے آتی سیڑھیوں تک گئی تھی۔ اگلے ہی پل مگ اس کے ہاتھ سے چھوٹتا چھناکے کی بلند آواز کے ساتھ ٹوٹ کر بکھرا تھا۔ سیڑھیوں پر صرف کیہان ہی نہیں، رتابہ بھی ساکت رہ گئی تھی۔ الویرا جلدی سے پلٹتی واپس تیزی سے کچن کی طرف نکل گئی تھی۔ رتابہ فوری طور پر اس سے کچھ بول نہیں سکی تھی، جو ایک خاموش نگاہ اس پر ڈالتا تیزی سے سیڑھیاں اترتا چلا گیا۔ بوجھل دل کے ساتھ رتابہ بکھری کرچیوں کی سمت بڑھ گئی۔ ٹیبل کے گرد بیٹھی وہ پانی کے گھونٹ بھرتی کسی سوچ میں گرد تھی جب رتابہ کچن میں داخل ہوئی۔ میں یہ سمیٹنے آ رہی تھی، آپ نے کیوں؟ شرمندہ ہوتی وہ رتابہ کے متوجہ نہ ہونے پر چپ سی ہو گئی تھی۔ سپاٹ چہرے کے ساتھ رتابہ نے کرچیاں ڈسٹ بن میں ڈال دی تھیں۔ میں تمہارے لیے ناشتہ تیار کر دیتی ہوں، الویرا کی جانب دیکھے بغیر وہ مصروف انداز میں بولی۔ نہیں، میں بس چائے لوں گی اور وہ میں خود بنا لوں گی، آپ ربا کے پاس جائیں۔ الویرا کو کچھ محسوس ہوا، سو جھجکتے ہوئے بولتی اس کے قریب گئی، مگر رتابہ نے جیسے سنا ہی نہیں تھا۔ چپ چاپ اس نے کیٹل میں چائے کا پانی چولہے پر رکھ دیا۔ بغور اسے دیکھتے ہوئے جانے کیوں الویرا کو شرمساری سی ہو رہی تھی۔ بے چینی میں اس نے رتابہ کا ہاتھ تھام کر اپنی طرف متوجہ کیا۔ آپ کیوں رو رہی ہیں؟ مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے بتائیں؟ مگر اس طرح مت روئیں۔ رتابہ کے خاموش آنسوؤں نے اسے سخت پریشان کیا تھا۔ نہیں، تم سے کوئی غلطی نہیں ہوئی، میں بس تم سے یہ سننا چاہتی ہوں کہ وہ میری اور تمہاری طرح ہی ایک انسان ہے، کوئی دوسری مخلوق نہیں جو تم اس سے یوں ڈر گئی۔ اپنے آنسو صاف کرتی رتابہ گلوگیر لہجے میں بولی، ایم سوری، آپ میری وجہ سے ہرٹ ہوئی۔ آپ روئیں نہیں، میں یوں بھی بہت شرمندہ ہوں۔ دراصل رات جو ہوا اس سب کا خوف ابھی تک مجھ پر حاوی ہو گیا تھا، ورنہ میں جان بوجھ کر کسی کو ہرٹ کرنے کا یا کسی کی انسلٹ کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتی۔ وہ نادم لہجے میں اتنا ہی بول سکی تھی۔ ہاں میں جانتی ہوں، تم یقین کرو رات میں وہ تم سے زیادہ ڈرا ہوا تھا، اس لیے نہیں کہ اس کی ذات پر انگلی اٹھائی جائے گی، بلکہ اس لیے کہ میری زندگی یہاں اجیرن ہو جائے گی۔ جو ہوا اسے بھول جائیں، میری طرف سے اب آپ کو کوئی شکایت نہیں ہوگی۔ الویرا کے پشیمان لہجے پر رتابہ نے اسبات میں سر ہلایا۔ جب وہ پیدا ہوا تھا تو امی اسے دیکھ کر حیران پریشان تھی، ان کو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ سفید بچہ انہی کی اولاد ہے۔
مگر اس کے نقوش میں امی اور ابو دونوں کی جھلک تھی، سو یقین کرنا پڑا۔ ڈاکٹر نے امی ابو کو مطمئن کیا تھا کہ وہ ایک صحت مند بچہ ہے، ہر طرح سے نارمل ہے، مگر پھر بھی ابو نے کئی اسپیشلسٹ سے کیہان کا چیک اپ کروایا۔ سب نے یہی جواب دیا کہ اس کا سفید ہونا نسل در نسل منتقل ہونے والی ایک جینیٹک کنڈیشن ہے جو اس میں بہت زیادہ نمایاں ہو گئی ہے۔ ڈاکٹرز نے کہا تھا کہ ضروری نہیں کہ اس کے بچے بھی وائٹ ہوں، مگر اس کی نسل میں آگے کہیں جا کر پھر کوئی وائٹ ہو سکتا ہے، کیہان کی طرح یا اس سے کم۔ بات مکمل کر کے رودابا نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ اسے دیکھا۔ اس رنگ کے ساتھ کیا ان کو کبھی پریشانی نہیں ہوئی؟ الویرا نے پوچھا۔ کبھی بھی نہیں، وہ سب کی آنکھوں کا تارا تھا، سب اس سے بے پناہ پیار کرتے تھے۔ پہلی بار اسے دیکھ کر حیران ہونا تو فطری بات تھی، اب وہ عادی ہو چکا ہے، حیران نظریں اسے پریشان نہیں کرتی۔ عادی تو اسے اور مجھے ان سخت حالات کا بھی ہونا پڑا تھا جو ابو کے بعد سامنے آئے۔ رودابا مدھم لہجے میں بولتی چپ ہوئی۔ سمرین نے نکاح پر کوئی اعتراض نہیں کیا؟ وہ بھی تو جانتی ہوگی کہ… وہ پوچھے بغیر نہیں رہ سکی، مگر بات ادھوری چھوڑ دی۔ اس کی مرضی سے ہوا ہے نکاح۔ کیہان کے ساتھ اس کا معاملہ تبھی ختم کر دیا گیا تھا شاید جب ابو دنیا سے گئے۔ ہمیں بعد میں اندازہ ہوا۔ کیہان کا سفید ہونا کبھی اس کی ایک خاصیت تھی یہاں سب کی نظر میں، مگر بعد میں اس کی یہی خاصیت اس کی خامی اور عیب بن گئی۔ وہ ہمیشہ سے ہی کم گو تھا، بے سائباں ہو جانے کے بعد بالکل ہی گمسم اور خاموش ہو گیا تھا، مگر رویوں سے وہ کسی حد تک دل برداشتہ تھا۔ اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ امی اور میری وجہ سے بھی وہ یہاں نہیں رک سکا۔ رودابا کے خاموش ہونے پر وہ کچھ کہتے کہتے رک کر دروازے کی طرف متوجہ ہوئی۔ دستک کے بعد یزدان اندر داخل ہوا تھا۔ نہیں، میں بیٹھوں گا نہیں، بس نیچے جا کر سونا ہے۔ آج میری وجہ سے کیہان کا بھی حشر نشر ہو گیا ہے۔ رودابا کے کافی پیش کرنے پر وہ بولا۔ آپ یہ بتائیے کوئی گھر ملا؟ رودابا نے پوچھا۔ ہاں، شکر ہے کیہان اور اس کے دوست اسفند نے ایک گھر نکال ہی لیا، بس پراپرٹی ڈیلر تک پہنچنے کے چکر میں اتنا وقت لگ گیا۔ مبارک ہو الویرا۔ رودابا نے مسکراتے ہوئے اس کے چمک اٹھنے والے چہرے کو دیکھا۔ اسفند کیہان کا بچپن کا دوست ہے، ہر معاملے میں اسفند اور اس کی فیملی نے بہت سپورٹ کیا ہے اسے۔ مجھے پتا تھا کہ کیہان کے ساتھ اسفند بھی اس کام میں شامل ہو گیا تو ضرور کچھ اچھا ہی ہوگا۔ رودابا خوش ہو کر بولی۔ ہاں، اس چیز کے لیے تو میں ان دونوں کا بہت شکر گزار ہوں۔ اب آپ دونوں خواتین صبح ہی چلیں گی گھر دیکھنے تاکہ سب فائنل کر کے ہم واپس جائیں۔ باقی کاغذی کاروائی کیہان کے سر ڈال دی ہے میں نے۔ رکے بغیر بولتا وہ باہر چلا گیا۔ بھائی رکیں تو، الویرا اسے پکارتی بٹ سے اتری۔ امی کو یہ خوشخبری دیتی ہوں لیکن پہلے ان سے پوچھ تو لوں گھر کیسا ہے، کس جگہ ہے؟ الویرا پرجوش انداز میں رودابا سے کہتی باہر بھاگی۔ ٹیکسی میں طویل ہوتا سفر بھی اسے گھر کی خوشی میں بیزار نہ کر سکا۔ بہرحال یزدان نے گھر سے فاصلہ کم رہ جانے کی نوید دے ہی دی۔ وہ ایک طویل کشادہ سڑک تھی جس کے دونوں جانب وسیع و عریض میدان تھے۔ دائیں جانب اس میدان کے وسط میں ایک بہت خوبصورت سرخ ڈھلوانی چھت والا گھر نظر آ رہا تھا۔ تمہیں وہ گھر اچھا لگ رہا ہے؟ رودابا نے اس کی محویت محسوس کر کے پوچھا۔ بہت زیادہ۔ دور سے اتنا اچھا لگ رہا ہے تو قریب سے کتنا اچھا ہوگا۔ ٹیکسی اب بالکل سڑک پر اس گھر کے سامنے سے گزر رہی تھی۔ قریب سے بھی بہت اچھا ہے، آپ کو کیسے پتا؟ اس نے چونک کر رودابا کو دیکھا۔ وہ گھر کیہان نے بنوایا ہے، یہ جب مکمل ہوا تھا تو سب سے پہلے وہ مجھے ہی یہاں لایا تھا۔ رودابا نے مسکراتے ہوئے اس کے دنگ تاثرات کو دیکھا تھا۔ اسے یہ بھی بتاؤ کہ کیہان نے وہ گھر تمہارے لیے بنوایا ہے، اور یہ بھی کہ اس نے قسم کھائی ہے کہ جب تک تم اس گھر میں جا کر اسے آباد نہیں کرو گی تب تک وہ بھی اس گھر میں قدم نہیں رکھے گا۔ فرنٹ سیٹ پر موجود یزدان نے درمیان میں کہا۔ تمہاری ضد میں وہ بھی تمہاری طرح گھر ہوتے ہوئے بھی بے گھر رہے گا۔ کچھ تھا یزدان کے لہجے میں کہ رودابا چپ رہ گئی تھی، جبکہ الویرا کا دل چاہا تھا رودابا کی عقل پر ماتم کرنے کو۔ آگے جا کر سڑک ایک دوسری سڑک سے مل گئی تھی۔ ٹیکسی دائیں یا بائیں جانب مڑنے کی بجائے سڑک کراس کرتی ایک بالکل نئے تعمیر شدہ گھر کے سامنے رک گئی تھی۔ گھر کے آگے کافی بڑا سا احاطہ تھا جس کی زمین کچی تھی۔ احاطے کے گیٹ مضبوط لکڑی کا جنگلہ بنا ہوا تھا، جنگلے پر رنگ و روغن بھی تازہ دکھائی دے رہا تھا۔ یزدان کی اجازت ملنے کی دیر تھی۔ روبا کا ہاتھ پکڑے وہ احاطہ عبور کرتی گھر کے اندر دوڑ گئی تھی۔ خوشی سے اس کا چیخنے کو دل کر رہا تھا۔ گھر میں داخل ہوتے ہی ایک بڑا سا ہال تھا، ہوادار اور روشن۔ ہال کے
बाद उसने रुदाबा की हदायत पर पहले किचन का जायज़ा लिया और मुतमईन हो गई थी। पहला कमरा तो उसे अपने लिए ही पसंद आ गया था। एक तो यहाँ की खिड़कियाँ बहुत बड़ी बड़ी सी थीं और दूसरे यहाँ घर के अकब में खुलने वाला दरवाज़ा भी नज़र आ रहा था। ज़िंदगी के इतने साल तंग और सीलन ज़दा फ्लैट में गुजारने के बाद ये खाली घर उसके लिए किसी महल से कम नहीं था। खिड़की से हटती वो खुले हुए अकबी दरवाजे की सिमत बड़ी थी कि यकदम जहाँ थी वहीं साकित रह गई थी। फ़ोन पर बात करता वो बाहर के चंद स्टेप तय करता अंदर दाखिल हुआ था, मगर सामने पत्थर का मुजस्मा बनी अलवेरा पर नज़र पड़ते ही वो ठिठक कर रुकता। फ़ोन पर बात करना ही भूल गया था। दूसरी जानिब वो उसके रुकते ही सरत से पलट कर बाहर निकलती चली गई थी। सामने से आते यस्तान को देखते हुए वो नहीं जान पाई थी उसे क्या हुआ। बस वो उसके सीने से सर टिकाए सिसकियाँ भरने लगी थी। क्या बेवकूफ़ी है ये अलवेरा, यस्तान ने प्यार से गिरकते हुए सर पर चपत लगाई। अलवेरा क्या हुआ, ये क्यों रो रही है? रूबा को गोद में उठाए करीब आती रुदाबा ने यस्तान से भी पूछा। कुछ नहीं, बस ये खुशी के आंसू हैं, मोहतरमा हद से ज़्यादा जज्बाती हैं। यस्तान के कहने पर रुदाबा ने मुस्कुराते हुए अलवेरा को अपने साथ लगाया। अरे किहान, तुम कब पहुँचे? यस्तान की आवाज़ सुनते हुए अलवेरा ने सरत से मज़ीद रुख फेर कर आंखें खुश्क की थी। मैं ज़रा और कमरे देख लूँ, मध्यम आवाज़ में रुदाबा से कहती वो एक कमरे की जानिब बढ़ गई। डीलर बस आ रहा है, सब फाइनल कर देते हैं। हॉल की जानिब खुलती खिड़की के करीब रुकी वो समातों तक पहुंचती मध्यम गंभीर आवाज़ सुन रही थी। रुदाबा, मेरी बात की ज़रा भी अहमियत है तुम्हारे नज़दीक तो तुम हम सब के यहाँ शिफ्ट होने से पहले तुम और किहान अपने घर में आ जाओ। यहाँ तुम और रुबा हम सब के दरमियान होके मुझे भी तसल्ली रहेगी कि यहाँ मेरे अपने मेरे करीब हैं। यस्तान की आवाज़ उसे सुनाई दे सकती थी। वो सब बहुत ज़्यादा फासले पर भी नहीं थे। धड़कते दिल के साथ उसने ज़रा खिड़की से झांका। हॉल के सतून से पुष्ट टिकाए वो सीने पर हाथ बांधे यस्तान की बात सुन रहा था। तेज़ी से धड़कते दिल के बावजूद अलवेरा अपनी निगाह ना हटा सकी थी, मगर यकलख्त खिड़की की जानिब उसके मतवज्जा होने पर वो सांस लेना ही भूल गई थी। चोरी पकड़ी जाने पर वो जल्दी से पीछे होती अहाते की तरफ खुलती खिड़की की सिमत आई। जब ही रुदाबा आ गई। डीलर आ गया है, यस्तान उससे बात करके आ रहे हैं, तब तक हम टैक्सी में जाकर बैठते हैं। रुदाबा के कहने पर वो गायब दमागी से सर हिलाती उसके साथ होली। हॉल में आते हुए उसने नज़र उठाकर भी किसी जानिब नहीं देखा, मगर बैरूनी दरवाजे से निकलने तक दो निगाहों की तपिश उसे बखूबी खुद पर महसूस हो गई थी। रात का जाने कौन सा पहर था। छत पर चलते पंखे से नज़र हटाकर उसने गहरी नींद सोई आरज को देखा और फिर दूसरी जानिब करवट बदलते हुए दीवार पर नज़रें जमा दी थी। वापस आए 15 दिन गुजर गए थे। यस्तान के ट्रांसफ़र ऑर्डर्स आने के इंतज़ार के साथ साथ पैकिंग भी जारी थी। रुदाबा से सिर्फ उनका ही नहीं, आरज और अजरा से भी राब्ता मुस्तकिल था। 2 दिन पहले यस्तान ने इतला दी थी कि रुदाबा अपने घर जाने के लिए तैयार है और आज रुदाबा ने भी तस्दीक कर दी थी कि कल वो और रुबा घर पहुंच जाएंगे। उसने तलकीन की थी वो सब भी जल्द पहुंचने की कोशिश करें, वरना वो बहुत तन्हाई महसूस करेगी। यस्तान बहुत खुश था कि रुदाबा ने उसकी बात को समझा और अमल किया। अलवेरा ने उसकी खुशी को बहुत गहराई से महसूस किया था, मगर ये गनीमत था कि किसी ने उसकी गुमसुम कैफियत और खामोशी को ज़्यादा महसूस नहीं किया। कुछ चौंक कर उसने अपने फ़ोन को देखा था। दिल की धड़कन बढ़ती चली गई थी। इस नंबर से रोज़ ही रुबा उससे बातें करती थी और उसे पता था कि यह नंबर रुदाबा का नहीं है। वो बिल्कुल भी हैरान नहीं हुई जब कुछ दिन पहले उसे इसी नंबर से खामोश कॉल्स मौसूल होने लगी। हाँ, मगर उसका दिल ज़रूर हलक में आ जाता था। उसने चाहा था कि कॉल इग्नोर कर दे, मगर किसी अनजाने जज्बे के ज़ेरे असर उसने आज फिर कॉल रिसीव कर ली थी। थैंक्स। गंभीर खामोशी में आज अचानक उभरती आवाज़ ने उसे सुन कर दिया था। मैं जानता हूँ आप अलवेरा हैं, ये भी जानता हूँ कि मैं बहुत गैर इखलाकी हरकत का मुर्तकिब हो रहा हूँ। मुस्तकिल इस वक्त आपको परेशान करके, आज बहुत हिम्मत करके आपको मुखातिब किया है, मुझे गलत मत समझिएगा। ये कॉल्स बस एक बेइख्तियारी अमल है। शायद ऐसा इसलिए है कि मुझे आपसे माजरत करने का मौका नहीं मिला। रुके रुके झिझकते भारी लहजे में और भी कुछ कह रहा था, मगर वो लरसते हाथ से राब्ता मुनक़ता कर गई थी। वो एक मैच्योर समझदार लड़की है, वो क्यों तुमसे भागेगी या डरेगी? अजीब बात करते हो तुम। रुदाबा ने हैरत से उसे देखा।
पता नहीं आपने ठीक तरह से माजरत की भी थी या नहीं। सोई हुई रुबा के बालों पर हाथ फेरता वो मुतफक्किर था। तुमने क्यों इस बात को इतना सर पर सवार कर रखा है? अलवेरा बहुत अच्छी लड़की है, मुझे यकीन है कि उसने वो वाकई बदगुमान नहीं है, इसलिए तुम परेशान मत हो। आज फिर उसे समझाते हुए रुदाबा अपनी मुस्कुराहट नहीं छुपा सकी थी। अपिया, मेरा मसला सिर्फ ये है कि मैं अपनी ज़ात से किसी को तकलीफ़ देने का सोच भी नहीं सकता, मगर अनजाने में मेरा इमेज ख़राब हो गया। वो गहरा सांस भर कर बोला, कोई इमेज ख़राब नहीं हुआ, अब वो यहाँ शिफ्ट तो हो चुकी है, तुम्हें ज़रूर मौका मिल जाएगा उससे माजरत करने का। फ़िलहाल तो वो अपने घर को सेट करने में मसरूफ़ है, मेरा अभी दिन वहीं गुजरता है। सोच रही हूँ इसी हफ्ते मैं उन सबको खाने पर बुला लूँ, तब तक वो सब घर के कामों से भी फारिग हो जाएंगे। रुदाबा के कहने पर उसने तायदी अंदाज में सर हिलाया था। वैसे अलवेरा बहुत खुश है अपना गार्डन देखकर। मैंने उसको बताया था कि उसकी ख्वाहिश पर तुमने ख़ास तवज्जो दी है गार्डन पर। रुदाबा के बताने पर वो खामोश ही रहा। काफ़ी रात हो चुकी है, तुम जाकर अब आराम करो, सुबह फिर जल्दी जाओगे और रात में ही तुम्हारा चेहरा नजर आएगा। रुदाबा सोफे से उठती हुई बोली, जबकि वो रुबा को बाजुओं में संभाले कमरे की सिमत बढ़ गया। रुबा के सर पर प्यार करता वो पलटा था जब रुदाबा उसकी तरफ आई कि हाँ, हमारी वजह से तुम्हें कोई परेशानी तो नहीं? फिर वही बात, वो आजिज़ आया। अपिया, आपकी ये गैरों वाली बातें मुझे ज़रूर परेशान करती हैं। आप और रुबा मेरे वजूद, मेरी ज़िंदगी का हिस्सा हैं। आपसे अलग रहना मेरे लिए परेशान कुन था, मगर अब मैं मुकम्मल हूँ, खुश हूँ आपको अपने करीब देखकर। ये घर आपका है, आप मुझे भी इस घर से निकालने का हक रखती हैं, मगर मैं निकलूँगा नहीं, वो अलग बात है। उसके शानों को थामे वो संजीदगी से बोला, जिस पर रुदाबा ने हंसते हुए उसके हाथों को थामा। मैं बस तुम्हें खुश देखना चाहती हूँ। मैं खुश हूँ, यज़दान भाई के कहने पर ही सही, मगर आपने अपनी ज़िद तो तोड़ी। अब मैं तो आपको ये धमकी नहीं दे सकता था कि आप इस घर में नहीं आई तो आपसे ताल्लुक़ ख़त्म। उसके शिकायती लहजे पर वो खज्जल हुई। अपने कमरे में आकर उसने ड्रेसिंग की दराज से दूरबीन निकाली और कमरे की लाइट ऑफ करता विंडो की सिमत बढ़ गया। यज़दान के घर का वो हिस्सा उसकी तवज्जो का मरकज़ था, जिसकी बड़ी सी विंडो के पर्दे हटे हुए थे। विंडो के साथ ही बेड था, जिस पर तकियों के सहारे नीम दराज आज वो कोई किताब नहीं पढ़ रही थी। हाथ बांधे खिड़की से नज़र आते आसमान को तक रही थी, यकीनन किसी सोच में गुम थी। कुछ देर यूं ही गुजर गई। उसको तेज़ी से उठते देख कर किहान को लगा था कि अब वो पर्दे फैला देगी, मगर ऐसा नहीं हुआ था। खिड़की की चौखट पर बाजुओं पर चेहरा टिकाए वो अब सामने देख रही थी। किहान ने उसकी नज़रों के ताकुब में अपने दाईं तरफ रात की तरीके में सर उठाए खड़े घने दरख्तों के झुंड की जानिब देखा। तभी उसका सेल फोन भी चीखा था। दूरबीन आंखों से हटाए बगैर उसने कॉल रिसीव की। शुगल जारी है? असफंद की मुस्कुराती आवाज़ उभरी। मेरा ख्याल है जो मैं कर रहा हूँ इसे गैर इखलाकी हरकत कहते हैं। जूम के ऑप्शन को इस्तेमाल करता वो बोला, अब ये सच कहकर मुझे अपने जबड़े नहीं तोड़वाने तुमसे। जब जानते हो तो फिर बकवास करने की ज़रूरत ही क्या है? तुम क्या इतनी बेचैनी से उसका इंतज़ार इसलिए कर रहे थे कि ये गैर इखलाकी हरकत कर सको? उसके लिए मैं खुद को मलामत पाबंदी से करता हूँ, तुम्हें ये काम करने की ज़रूरत नहीं। कोफ्त से बोलता वो उस जानिब देख रहा था जहाँ वो अब भी हाथों पर चेहरा टिकाए बाहर देख रही थी। किहान, क्यों वक्त ज़ाया कर रहे हो? उससे घुलने मिलने की बात करने की कोशिश करो। वो मेरे सामने ठहरती तक नहीं, दूसरी नज़र तक डालने से गुरेज करती है, और तुम घुलने मिलने की बात कर रहे हो। वो कुछ झुल्ला कर बोला, मुझे ये बताओ, आज तक कोई नॉर्मल लड़की तुम्हारे हुस्न बिलाखेज की ताप के सामने ठहर सकी है जो इस बेचारी से तुम उम्मीद रखते हो? ढीठ आदमी, वो नाजुक दिल रखने वाली लड़की है, उससे छुपने की बजाय बार बार उसके सामने जाओ ताकि सदमे सह सह कर वो भी तुम्हारे जलवों की आदी हो जाए, वरना यही हसरत लिए फिरोगे कि पहली मोहब्बत और वो भी नाकाम मोहब्बत। अब तुमसे ये किसने कह दिया कि मुझे मोहब्बत का मर्ज लाक हुआ है? वो बेजारी से बात काट गया। मुझे अंदाज़ा हो गया है, क्योंकि पहले कभी तुम्हें ऐसी बेवकूफ़ाना कैफियत में मैंने नहीं देखा। लिहाजा इस मर्ज को सीने से लगाने में देर मत करना, वरना तुम्हारे लिए लड़की ढूंढते ढूंढते मेरे बाल भी तुम्हारी तरह सफ़ेद हो जाएंगे। असफंद की बकिया बात वो सुन नहीं सका था, क्योंकि दूरबीन से नजर आते मंजर में उस खिड़की पर अब पर्दे गिर चुके थे। तुम सुन रहे हो मेरी बात? असफंद की आवाज़ उसके कान में चुभी थी। हाँ, सुन रहा हूँ मनहूस इंसान। अब मैंने क्या नहुसत फैला दी?
اسفند دنگ ہوا تھا، اس نے کھڑکی پر پردے ڈال دیے ہیں۔ اس کے جھلانے پر اسفند بے ساختہ ہنسا تھا۔ روز رات میں یہ احساس جانے کیوں ہوتا تھا کہ جیسے وہ کسی کی نظروں کے حصار میں ہے۔ کل رات تو وہ ٹھیک طرح سے سو بھی نہ سکی تھی۔ عقبی کھڑکی سے وہ فجر کی اذان کو سنتی دور مسجد کی سفید محرابوں کو دیکھتی رہی تھی۔ تسبیح پڑھتی عذرا ایک پل کو اس کی طرف متوجہ ہوئی تھیں جو چپ چاپ تخت پر آ بیٹھی تھی۔ ویسے ہی اچھا ہے کہ اس گھر میں آ کر میں تو صبح خیز ہو گئی ہوں۔ چائے کا مگ اسے دیکھ کر ایرج بولی اور اپنا مگ سنبھالے قریب ہی رکھی کرسی پر براجمان ہو گئی۔ الویرا، آج ہو سکے تو رودابا کے گھر ہو آنا۔ کل رات اس نے ہم سب کو کھانے پر بلایا تھا اور تم سر درد کی وجہ سے نہ جا سکی۔ وہ تو میں نے روک لیا، ورنہ رودابا کھانے کے وقت تمہیں خود ساتھ لے جانے آ جاتی۔ عذرا کے کہنے پر وہ خاموشی سے چائے کی گھونٹ لیتی رہی۔ بجیا، رودابا باجی نے آپ کے لیے کھانا بھیجا تھا، اس میں سے آدھا قریب ہضم کر گیا، جو بچا ہے وہ فی الوقت فریزر میں ہے۔ ایرج کے بعد جیسے اس نے سنی ہی نہ تھی۔ ویسے مزہ بہت آیا تھا، کیہان بھی بہت اچھے ہیں، پہلی بار ان سے بات کرنے کا اتفاق ہوا ہے نا امی؟ ایرج نے تائید چاہی۔ ہاں، دونوں بہن بھائی بہت عزت کرنے والے ہیں، عذرا بولی۔ ان دونوں کی مدد سے کتنے کام ہو گئے، سب سے بڑھ کر اتنا اچھا گھر ہمیں مل گیا۔ امی، اب جلدی ہم کبھی انہیں کھانے پر بلائیں گے، ایرج بول رہی تھی جبکہ وہ خالی مگ لے کر کمرے سے نکل گئی تھی۔ کچن کی ونڈو سے اس نے باہر پھیلتے اجالے کو دیکھا اور پھر باہر سبزے پر چلی آئی تھی۔ کچھ وقت وہاں ٹہلنے کے بعد لکڑی کے جنگلے کے دروازے تک آئی اور کچھ سوچ کر ایرج کو پکارا۔ میں واک کے لیے جا رہی ہوں، تم آ رہی ہو ساتھ؟ ایرج کو برآمدے میں آتے دیکھ کر وہ وہیں سے پوچھ رہی تھی۔ بھائی ناشتے میں حلوہ پوری کا آرڈر دے کر سوئے تھے، آپ ہی جائیں مگر زیادہ دور نہ جانا، امی غصہ کریں گی۔ ایرج کی تاکید مکمل سنے بغیر وہ احاطے سے باہر نکل گئی۔ میدان کی کچی زمین پر چلتے ہوئے اس کی نظریں سرخ چھت والے گھر پر مرکوز تھیں، مگر اس کے قدم درختوں کے جھنڈ کی طرف بڑھ رہے تھے۔ سڑک کے ساتھ کافی آگے جا کر وہ جگہ اسے تعمیراتی کام ہوتا دکھائی دے رہا تھا۔ دو جگہ اسے تعمیراتی کام ہوتا دکھائی دے رہا تھا۔ دور سے برج بھی دکھائی دے رہا تھا جہاں ٹریفک رواں دواں تھا۔ یزدان نے بتایا تھا کہ آئندہ چند سالوں میں یہاں بہت آبادی ہو جائے گی، کیونکہ یہاں ہاسپٹل، شاپنگ مالز اور رہائشی پروجیکٹس پر کام شروع ہو چکا ہے۔ ابھی یہاں رہنا تھوڑا مشکل ضرور ہے، مگر اس مشکل کی وجہ سے ہی وہ اپنے ذاتی گھر کے مالک بن سکے ہیں۔ عذرا کو یہاں رہنے کے لیے راضی کرنا ایک الگ ذمہ داری تھی جسے یزدان ہی نبھا سکتا تھا، اور اسی نے نبھائی تھی۔ ابر آلود سے موسم میں اونچے گھنے درختوں کی شاخیں صبح کی پاک صاف ٹھنڈی ہوا سے لہرا رہی تھیں۔ گہرا سانس بھرتی وہ تھوڑا اور اندر کی طرف بڑھی اور بوجھل ہوتے دل کے ساتھ اس درخت تلے پہلی نیم تاریکی میں بیٹھ گئی۔ یہ ایک فطری بات تھی کہ اسے اپنا شہر، اپنے کولیگز اور سیلن زدہ فلیٹ میں گزرے سخت دن بھی یاد آ رہے تھے۔ اپنی دونوں بہنوں اور ان کے بچوں سے دور ہونا اس کے لیے بھی کٹھن تھا۔ یہاں آنے کے بعد سے کوئی دن ایسا نہ تھا جس میں اسے اپنے مرحوم باپ کی یاد نہ آئی ہو۔ کئی آنسو اس کی آنکھوں سے پسلے تھے۔ 2 دن تک اس کا یہی خیال تھا کہ یہاں وہ جاب شروع کرے گی، مصروفیت بڑھے گی تو سب نارمل ہو جائے گا، مگر یزدان نے اسے جاب کرنے سے قطعی منع کر دیا تھا۔ اس کے احتجاج اور بحث پر یزدان نے پہلی بار انتہائی سخت لہجہ استعمال کیا تھا جسے وہ برداشت نہیں کر پا رہی تھی۔ بس خاموش ہو گئی تھی یہ سوچ کر کہ اس کی سالوں کی محنت اور ریاضت کا یہی صلہ ہے۔ بمشکل اپنی سسکیوں کو روکتے ہوئے اس نے بے دردی سے آنکھیں رگڑ ڈالی تھی۔ درختوں تلے پھیلی پرسکون نیم تاریکی میں نظریں دوڑاتی وہ ایک مانوس احساس کے تحت چونکی تھی کہ کوئی اسے دیکھ رہا ہے۔ دھڑکتے دل کے ساتھ اس نے گردن موڑ کر دیکھا، اگلے ہی پل سانس رک گئی تھی۔ سرد سے پیروں پر اٹھتی وہ بے اختیار چوڑے تنے کی آڑ میں ہو گئی تھی۔ میں ہرگز بھی کوئی حملہ کرنے کا ارادہ نہیں رکھتا، آپ اجازت دیں گی تو وہاں آؤں گا۔ احتیاطاً اپنی جگہ رکا وہ اس سے پوچھ رہا تھا، مگر جواب ندارت۔ ویسے یقین مانیے تنہائی میں بیٹھ کر دل ہلکا کرنے کے لیے یہ ایک آئیڈیل جگہ ہے۔ 2 قدم اس کی جانب وہ بڑھا ہی تھا کہ پھر رکنا پڑا جب اس نے الویرا کو نظر چرائے برق رفتاری سے وہاں سے جاتے دیکھا۔ بے اختیار اور بلا ارادہ ہی وہ اس کے پیچھے ہو لیا۔ رکیے، میں آپ سے بات کر رہا ہوں، آپ اس طرح مجھ سے بھاگ کیوں رہی ہیں؟ اس کے ہم قدم ہوتا وہ دنگ لہجے میں پوچھے بغیر نہ رہ سکا، مگر الویرا نے جیسے سنا ہی نہ تھا۔
اس کے قدموں کی رفتار مزید بڑھ گئی تھی۔ ذلت کے شدید احساس کے تحت کیہان کے قدم رک گئے۔ کچھ دیر تک وہ جلتی نظروں سے دور جاتی الویرا کو دیکھتا رہا اور پھر لب بھینچے اپنے گھر کی سمت بڑھ گیا۔ کافی کے مگ اٹھائے رودابا باہر گارڈن میں آئی، جہاں رات کی پرسکون کھلی فضا میں یزدان اور کیہان باتوں میں مصروف تھے۔ ارے یہ روبا سو گئی، لائی میں اسے اندر لے جاؤں۔ رودابا نے یزدان کی گود میں ہی سو جانے والی روبا کو لینا چاہا۔ رہنے دو، ابھی کچی نیند ہے، جاگ گئی تو پھر یہ میرے ساتھ جائے بغیر نہیں رہے گی اور تم کو اس کے بغیر سکون نہیں آئے گا۔ یزدان کے روکنے پر وہ ہلکا سا مسکراتی کرسی پر بیٹھ گئی۔ الویرا سے ٹھیک ٹھاک ان بن ہو گئی ہے میری، یزدان مسکراتے ہوئے رودابا کو بتا رہا تھا، جبکہ کیہان نے چونک کر اسے دیکھا۔ جی ہاں، خالہ نے بتایا تھا مجھے، آپ اسے آرام سے سمجھا دیتے، پہلے ہی وہ یہاں آ کر بہت چپ چپ سی ہو گئی ہے۔ رودابا بولی۔ آرام سے ہی سمجھایا تھا، پہلے اسے سمجھ آ جاتا تو مجھے کیا شوق تھا اس پر غصہ ہونے کا۔ ابھی یہ نئی جگہ ہے، اجنبی لوگ ہیں، راستوں سے مانوس نہیں وہ، اس طرح کیسے اسے جاب کے لیے خوار ہونے کی اجازت دے دوں؟ انکل کی وفات کے بعد اس نے بہت چھوٹی عمر سے کام کرنا شروع کر دیا تھا، گھر کو سنبھالنے میں ہر طرح سے میرا ساتھ اس نے دیا۔ اب میں چاہتا ہوں کہ وہ اپنے لیے جیے، اب آرام کرے، اپنے بارے میں سوچے، خود کو وقت دے۔ میں اس قابل ہوں کہ تنہا سب کچھ سنبھال سکوں، میں اس کی بھلائی چاہتا ہوں اور وہ ہے کہ سمجھنے کے لیے تیار نہیں۔ آپ یقیناً اس کے لیے اچھا ہی سوچ رہے ہیں، ایک بار پھر آپ اس سے بات کر کے سمجھانے کی کوشش کریں، وہ سمجھے گی آپ کی بات کو۔ آپ اسے کہیں کہ کچھ عرصہ آرام کرے، پھر اس کے بعد جاب کے بارے میں سوچے۔ ہاں تم ٹھیک کہہ رہی ہو، فی الحال مجھے اس کو یہی کہہ کر روکنا ہوگا، یزدان نے تائید میں سر ہلاتے ہوئے پرسوچ انداز میں کہا۔ یزدان بھائی، آپ کہیں تو میں ان کے لیے کوئی اچھی جاب، خبردار۔ یزدان نے درمیان میں ہی کیہان کو روکا۔ تمہاری بہن اس کی سپورٹر کم ہے جو اب تم بھی؟ یزدان کے گھرکنے پر وہ اسے دیکھ کر رہ گیا، جبکہ رودابا دھیرے سے ہنس دی۔ بے موسم کی بارش نے مہربان ہو کر زمین کی پیاس بجھانے کا تہیہ کر لیا تھا۔ دن کے وقت بھی شام کا سا سما اور برستی بارش نے طبیعت پر خوشگوار اثر ڈالا تھا۔ کچھ فائلیں جو وہ گھر بھول گیا تھا ان کو لینے وہ گھر آیا۔ اسے پتا تھا کہ رودابا اور روبا الویرا کے گھر پہ ہیں، مگر گھر کی دوسری چابی اس کے پاس تھی۔ اپنے کمرے سے فائلیں لے کر اس نے یوں ہی ذرا رک کر ونڈو کے باہر دیکھا اور اگلے ہی پل چونک اٹھا تھا۔ باہر جل تھل ہوتے منظر میں وہ اسے سامنے سے گزرتی دکھائی دے گئی تھی۔ بارش کی دھند میں آنکھیں ساتھ دے نہ دے مگر دل اس چہرے کو ضرور پہچان جاتا ہے جس کے نقوش دل میں نقش ہو چکے ہوں، مگر وہ دوبارہ اپنی بے عزتی بالکل برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ بارش سے بچا کر اس نے فائلیں گاڑی میں رکھ تو دی تھیں، مگر چاہتے ہوئے بھی ڈرائیونگ سیٹ نہیں سنبھال سکا تھا۔ ایک بار پھر خود پر لعنت بھیجتے ہوئے اس نے گاڑی کا ڈور لاک کیا اور اگلے ہی پل دھواں دھار برستی بارش میں جھنڈ تک کا فاصلہ تقریباً دوڑتا ہوا عبور کر گیا تھا۔ درختوں تلے پھیلی خنک نیم تاریکی میں آ کر اس کے قدم تھمے تھے۔ پیشانی پر چپکے بالوں کو اوپر ہٹاتے ہوئے اس کی نظریں ارد گرد بھٹک رہی تھیں۔ آنکھوں اور چہرے سے بارش کے قطرے صاف کرتا وہ ذرا آگے بڑھا۔ یہاں گھنی شاخوں تلے بارش کا پانی کہیں کہیں سے راستہ بناتا برس رہا تھا، مگر بارش کی بڑھتی گرج چمک اور بادلوں کی گڑگڑاہٹ کان سن کرتی سیدھا دل سے ٹکرا رہی تھی۔ کچھ چونک کر وہ اس درخت کے نزدیک ہوا جہاں سے سرخ لبادے کی جھلک اسے دکھائی دی تھی۔ ایک پل اس درخت کے تنے پر ہاتھ ٹکائے وہ رکا اور پھر مڑ کر دوسری طرف دیکھا۔ الویرا کا رخ مکمل اس کی طرف نہیں تھا۔ بارش کے شور میں یقیناً وہ اس کی موجودگی محسوس نہیں کر سکی تھی، لہٰذا اپنے بھیگے دوپٹے کو نچوڑنے میں ہی وہ مگن تھی۔ دوسری جانب اس کے بھیگے سراپے سے نظریں چراتا وہ ذرا پیچھے ہو گیا۔ حلق خشک ہو رہا تھا، دوپٹہ جھٹکنے کی آواز وہ بخوبی سن سکتا تھا۔ چند لمحے رک کر بالآخر وہ ہمت کر کے ایک قدم اس کی طرف بڑھا جو اب دوپٹہ اپنے شانوں پر ٹھیک کر رہی تھی۔ پتہ نہیں کیوں کیہان کو اپنی آواز کم ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ بے بس نظروں سے وہ اس کی پشت کو دیکھ رہا تھا، جہاں سیاہ بالوں کی دراز چوٹی سے بال آزاد ہو کر پشت سے چپکے ہوئے تھے۔ دوسری طرف اپنے دوپٹے سے مٹی ہٹاتی الویرا نے چونک کر سر اٹھایا۔ ایک کالی بلی اسے شانوں سے جھانکتی دکھائی دی تھی۔ تبھی دل دہلا دینے والی گرج کے ساتھ اس نے بلی کو کودتے دیکھا تھا۔ خوف سے بلند ہوتی چیخ کے ساتھ پیچھے ہٹتی بھاگنے کے لیے وہ پلٹی تھی، مگر
बादल कहीं एक दूसरे से बहुत शिद्दत से टकराए थे। रुकी सांस के साथ वो आज फिर मानूस धड़कनों को सुनती बेहिस हरकत हो गई थी। उसकी सर्द मुट्ठियों में जकड़े गिरेबान में बसी मशहूर कुन खुशबू भी कुव्वते शामा से मुतारिफ थी। चेहरे को झुलसाती कुशादा सीने की तपिश ने उसे होश में लाना शुरू कर दिया था। लरसते हुए उसने गिरेबान के बटन को देखा, फिर दूसरा, फिर तीसरा। उसकी मजीद ऊपर उठती आंखें फैलती चली गईं। उसकी मतवक्का चीख के पेश नज़र किहान ने बेइख्तियार उसके अध खुले लबों पर हाथ रखा, मगर वो करंट खाकर उसका हाथ झटकती भाग जाने की कोशिश में कामयाब हो जाती अगर एक सख्त गिरफ्त न रोकती। अपना हाथ आज़ाद कराने की जद्दोजहद में वो चीख उठी थी। चीखो मत, उसकी बुलंद गुस्सीली आवाज़ अलवेरा को सुन कर गई थी। आज मेरी बात सुननी होगी तुम्हें, वो उसी लहजे में बोला और फिर उसका हाथ गिरफ्त में लिए जारहाना अंदाज में एक जानिब बढ़ता चला गया। मुख्तल हवासों और मऊफ तमाक के साथ वो खिंचती चली गई। खौफ से आवाज़ भी हलक में दम तोड़ चुकी थी। उसे झाड़ियों में उलझकर फंसे रह जाने वाले दुपट्टे की भी खबर नहीं हुई थी। इस झटके से उसका हाथ छोड़ा गया कि वो लड़खड़ाती हुई उस कुएं की मुंडेर पर जा बैठी थी, जिसमें नजर जाते ही वो इर्द गिर्द से गाफिल होने लगी थी। कुआं जाने कितना पुराना था, मगर उसकी बोसीदा दीवारों से हरियाली फूट पड़ी थी। सफ़ेद जंगली फूलों के गुच्छों का जाल था जो फैला हुआ था। इर्द गिर्द कोई दरख्त ना होने की वजह से बारिश सीधी उन फूलों पर बरस रही थी। तुम्हें किसी भी तरह यह हक नहीं कि इस तरह मुझे मेरी नज़रों में गिराओ, ये जानते हुए भी कि मेरी वजह से जो तकलीफ तुम्हें पहुंची उस पर मैं बहुत शर्मसार हूँ। बारिश की तेज बौछारों के साथ कानों से टकराती बुलंद आवाज़ पर वो करंट खाकर सीधी होती उसकी तरफ मुतवज्जा हुई थी, जो कुछ फासले पर ही बिल्कुल सामने था, मगर आंखों में घुसी जाती बारिश ने उसे आंखें और सर दोनों ही झुकाने पर मजबूर कर दिया था। मैं तुमसे वाकई बराह रास्त माजरत करना चाहता था, अपिया की तसल्ली के बावजूद, इसीलिए फ़ोन पर भी बहुत हिम्मत करके बात करना चाहिए, मगर तुमने मेरी बात नहीं सुनी। दोबारा फिर कभी मैंने तुम्हें कॉल करने की जरूरत नहीं की, क्योंकि मैं मज़ीद अपनी तरफ से तुम्हें परेशान नहीं करना चाहता था। मुझसे सिर्फ एक ये चीज़ बर्दाश्त नहीं हो रही कि तुम मेरा सामना तक नहीं करना चाहती। आखिर क्यों? मैं जानता हूँ कि बज़ाहिर मैं तुम्हारी तरह या किसी और दूसरे इंसान जैसा दिखाई नहीं देता, मगर हूँ तो इंसान ही, कोई दरिंदा तो नहीं। इस तरह मुझसे भागकर खौफज़दा होकर तुम क्या साबित करना चाहती हो? उसकी सख्त बरहम आवाज़ पर अलवेरा ने फिर कोशिश की थी, मगर आंखों में उतरते बारिश के पानी ने हर मंजर धुंधला दिया। झुकी नज़र के साथ उसने लेदर के ब्राउन जूतों को देखा और फिर मज़ीद गर्दन झुकाते हुए बारिश में नहाते सफ़ेद फूलों को देखने लगी। मुझे भी रवैये हर्ट करते हैं, मुझे इंसल्ट महसूस होती है। मैं बस तुमसे ये कहना चाहता हूँ कि मैंने तुम्हारे साथ ऐसा कुछ गलत नहीं किया था जो तुम्हें मुझसे खौफज़दा कर दे, तुम्हारे बेहोश होने के बाद भी नहीं। मैंने हमेशा औरत की इज्जत की है। तुम्हारा तो ताल्लुक भी यज़दान भाई से है। मेरी बहन तुम्हें बहुत पसंद करती है, इसलिए मैं और ज़्यादा तुम्हारी इज्जत और कदर करता हूँ। तुम्हें अब मुझसे भागने या छुपने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी, क्योंकि मेरी यही कोशिश रहेगी कि तुम्हारी नज़रों से दूर रहूँ। बारिश अब मूसलाधार हो चुकी थी। सर्द लहजे में बात ख़त्म करते हुए उसने पलट कर मतलाशी नज़रें दौड़ाई और भीगे चेहरे पर हाथ फेरता उस खारदार झाड़ी की तरफ बढ़ गया, जहाँ सुर्ख दुपट्टा अटका हुआ था। झुके सर के साथ अलवेरा ने दुपट्टा उससे लिया था। यहाँ से चलो अब। दुपट्टे से सर और शाने ढांपते हुए उसे केहान की आवाज़ सुनाई दी। एक आखिरी निगाह कुएं में लहलहाते फूलों की डलियों पर डालती वो उठी, जबकि वो जो मंजर था उसने उठते ही वापसी के लिए कदम बढ़ाने लगा था उसके उठते ही वापसी के लिए कदम बढ़ाने लगा था। सर्दी की शिद्दत से बाजुओं को अपने गिर्द बांधते हुए उसने चंद कदम आगे चलते अजीबो-गरीब शख्स को देखा, जो ख्वाब से बाहर आकर मुसलसल अपने हकीकत होने का एहसास दिलाता था। दबे कदमों उसकी तकलीफ में दरख्तों की नीम तारीकी से बाहर आती वो बगौर उसके तर सफ़ेद बालों में हल्के हल्के सुनहरी स्टेप्स देख रही थी। हनी कलर शर्ट उसके मजबूत शानों और चौड़ी पुश्त से मज़ीद चिपक गई थी। बारिश अब कदरे हल्की हो चुकी थी, मगर मौसम गज़ब का हसीन हो गया था।
مٹی کی سوندھی خوشبو طبیعت کو سرشار کر گئی۔ میں اپنی بچکانہ حرکتوں پر بہت شرمندہ ہوں۔ سماعتوں سے ٹکراتی الویرا کی مدھم آواز نے اسے چونکایا ضرور، مگر وہ انسنی کرتا ناک کی سیدھ میں چلتا رہا۔ میں واقعی شرمندہ ہوں، آئی ایم ریئلی سوری۔ جھجکتے لہجے پر بھی اس نے پلٹ کر الویرا کو دیکھنے کی غلطی نہیں کی۔ قدموں کو تیز کرتا وہ رخ بدلتا اپنے گھر کی سمت جا رہا تھا۔ اسے بس اب یہ فکر تھی کہ جلد از جلد چینج کر کے آفس پہنچنا ہے۔ اس کے لا تعلقی اور بے نیازی نے الویرا کو حیران نہیں کیا تھا۔ اپنے گھر کی سمت جاتی وہ اس وقت تک اسے دیکھتی رہی جب تک کہ وہ اپنے گھر کے اندر نہ چلا گیا۔ رات وہ دیر سے گھر پہنچا تھا۔ کھانے کے دوران رودابا نے جو خبر دی اس نے پہلے تو اسے چونکایا اور پھر ڈسٹرب کر گیا تھا۔ خالہ امی ٹھیک ہی غصہ کر رہی تھیں۔ بے موسم کی بارش میں بھیگنے کی وجہ سے اس کی طبیعت بگڑ گئی ہے۔ بہت تیز بخار تھا جب میں اور یزدان اسے ہاسپٹل لے کر پہنچے۔ شکر ہے ٹیکسی مل گئی تھی وہاں۔ آپ مجھے کال کرتی، میں آ جاتا، وہ بولا۔ یزدان نے منع کیا تھا کہ تمہیں پریشان نہ کروں، لیکن اگر بر وقت ٹیکسی نہ ملتی تو تمہیں ہی بلاتی۔ اس کی حالت ایسی نہیں تھی کہ یزدان اکیلے اسے بائک پر لے جاتے۔ ویسے بھی الویرا کی ابھی تک ان سے ناراضگی قائم ہے۔ ہاسپٹل جانے کے لیے تیار ہی نہیں تھی۔ بہت مشکل سے میں نے اسے ہاسپٹل چلنے کے لیے راضی کیا تھا۔ رودابا بول رہی تھی جبکہ وہ بے دلی سے کھانا ختم کرتا خاموش تھا۔ تبھی ڈور بیل بجی۔ روبا ہوگی، اس کا تو وہاں سے یہاں آنے کا دل ہی نہیں چاہتا۔ کیہان کو اشارے سے روکتی وہ خود دروازے تک گئی۔ یہ آپ کی گود میں کیوں ہے؟ پیدل آتی ہی نہیں یہ آپ کے ساتھ؟ جب ہم موجود ہیں اپنی شہزادی کے لیے تو کیا ضرورت ہے تمہیں اعتراض کرنے کی؟ یزدان نے مسکراتے ہوئے روبا کو اس کے حوالے کیا۔ آپ اندر تو آئیے، کیہان ہے، کھانا کھا رہا ہے۔ تو میں آ گئی؟ نہیں بس اب میں جاؤں گا، کل ملاقات ہو جائے گی۔ روبا کا سر تھپتھپاتا وہ جانے کے لیے پلٹ گیا۔ ذرا رکیے۔ رودابا کی پکار پر وہ رکا۔ چند سٹیپس ادھرتی وہ اس کے مقابل آ گئی۔ یزدان، میں جانتی ہوں کہ آپ سب روبا سے بہت پیار کرتے ہیں، مگر اس کا خاص طور پر آپ سے بہت زیادہ اٹیچ ہونا میرے لیے تشویش کا باعث ہے۔ اس کے جھجکتے لہجے پر یزدان الجھا۔ یہ سب ایسا نہ ہو کہ کسی کو ناخوشگوار گزرے۔ آپ کو اپنی زندگی شروع کرنی ہے۔ آپ ہمیشہ اسے اتنا وقت نہیں دے سکیں گے جتنا کہ ابھی دیتے ہیں۔ آپ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ یزدان کے گہرے سنجیدہ ہوتے تاثرات پر وہ مزید اور کچھ نہیں کہہ سکی۔ مجھے صرف تمہارے بے جا خدشات سمجھ آ رہے ہیں جو ایک بار پھر روبا کو تنہائی کے خور میں بند کر دیں گے۔ پہلے تم اسے ایک کمرے میں قید رکھتی تھیں اور اب ایک خوبصورت گھر میں۔ آپ میری بات نہیں سمجھ رہے شاید۔ مجھے تمہاری بے سروپا بات سمجھتی بھی نہیں ہے۔ یزدان نے ناگواری سے اس کی بات کاٹی۔ تمہیں کسی پر بھروسہ کرنا ہی نہیں تو مت کرو، مگر ایسے خدشات کی وجہ سے اپنی بیٹی کی شخصیت تباہ مت کرو۔ بات ختم کرنے والے انداز میں بول کر وہ رکا نہیں تھا۔ بڑھتی گھٹن نے اسے بیدار کر دیا تھا۔ دوائیوں کے زیر اثر وہ بہت جلد سو گئی تھی۔ جانے یہ رات کا کون سا پہر تھا؟ پسینے سے شرابور ہوتے وجود سے اس نے کمبل ہٹایا۔ پہلی نظر پردے کی اوٹ سے جھانکتے آسمان تک گئی تھی۔ نقاہت کے ساتھ اٹھ کر اس نے پردے کے ساتھ ونڈو کا گلاس بھی سرکایا تھا۔ چند لمحوں تک وہ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے ہوا کے ٹھنڈے جھونکے خود پر محسوس کرتی گہرا سانس بھرتی رہی۔ گھٹن کا احساس کم ہوا تو خشک حلق میں کانٹے چبھتے محسوس ہوئے۔ بیڈ سے اترنے سے پہلے اس نے ونڈو گلاس بند کی۔ لائٹ آن کرتی وہ کمرے سے نکل آئی تھی۔ کچن میں آئی تو وہ کولڈ ڈرنک کی طلب میں تھی، مگر سوائے پانی کے کچھ ہاتھ نہ آیا، جس کے 2 گھونٹ بھی اس کے حلق سے نہ اتر سکے تھے۔ بدمزہ ہوتی وہ واپس کمرے میں آئی تھی۔ بیڈ کے کنارے بیٹھی وہ ابکائیاں ضبط کر رہی تھی جب فون پر آتی کال نے اسے چونکایا۔ بس ایک پل کو وہ رکی اور پھر کال ریسیو کر لی۔ تم ٹھیک ہو؟ تشویشناک لہجے نے اسے زیادہ حیران کیا۔ ہاں ٹھیک ہوں۔ اس وقت لائٹ آن اور تمہیں بیدار دیکھ کر مجھے لگا شاید کوئی مسئلہ ہو۔ اس کے کہنے پر مزید حیران ہوتی الویرا نے ونڈو سے دور سر اٹھائے کھڑے ڈھلوانی چھت والے گھر کو دیکھا۔ اتنی دور سے سب نظر آ جاتا ہے؟ اس کے حیرانگی سے کیے سوال کا کوئی جواب کیہان کو نہیں سوجھا۔ ہاں، لائٹ آن ہو تو رات کی تاریکی میں سمجھ آ جاتا ہے۔ اس کی خاموشی پر وہ خود ہی بولتی عقبی دروازہ کھول چکی تھی۔ تمہیں گیٹ بند کر دینا چاہیے، رات کا وقت ہے سو احتیاط ضروری ہے۔ اس بار یہ بات سن کر وہ حیران نہیں ہوئی۔
मैं कुछ देर बस खुली हवा में रहना चाहती हूँ। एकदम उसे फिर उबकाई आई, गर्दन की रगें खिंच गई थी। मुझे तुम्हारी तबीयत बेहतर नहीं लग रही? वो चौंका। मैं ठीक हूँ, प्यास शदीद है मगर पानी जहर जैसा लग रहा है। मेरी वजह से कोल्ड ड्रिंक छुपा दी गई है और जूसेस करीब से बचते नहीं। अर्क आलूद पेशानी पर हाथ फेरती थके लहजे में वो बोली, तुम 5 मिनट रुको और अपने इर्द गिर्द का ध्यान रखना। इस हदायत के साथ राब्ता मुनक़ता हो गया था, जबकि वो उलझती हुई स्टेप पर बैठ गई। गहरी खामोशी में दूर दूर तक फैले सन्नाटे में नज़रें दौड़ाते हुए उसकी नज़रें सुर्ख छत वाले घर तक गई थीं। शदीद बेयकीनी से वो उसे देख रही थी जो दौड़ता हुआ करीब आता जा रहा था। घबरा कर वो अपनी जगह से उठती बमुश्किल खुद को कमरे के अंदर जाने से रोक सकी थी। अधूरे चांद की रोशनी में हर मंजर के साथ उसके खदोखाल भी वासिया थे, जो फूली सांसों के साथ निचले स्टेप के करीब आ रुका था। मेरा ख्याल है 5 मिनट में ही पहुंचा हूँ। बोलते हुए उसने अलवेरा की जानिब एक बड़ा सा पैकेट बढ़ाया। इतनी तकलीफ उठाने की क्या ज़रूरत थी? वो कुछ हैरत और कुछ शर्मिंदगी से गोया हुई। मुझे पता है तुम्हें इसकी ज़्यादा ज़रूरत है, लिहाजा कोई तकल्लुफ़ मत करो। ये ज़्यादा ठंडा नहीं है, तुम्हारे लिए मुनासिब रहेगा। बोलता हुआ वो नीचे वाले स्टेप पर बैठ गया। दूसरी जानिब अलवेरा से भी सब्र करना मुश्किल था। वापस बैठते हुए उसने जूस का कैप खोलकर गटागट पीना शुरू कर दिया। एक ही सांस में खुश जायका जूस आधा तो वो ख़त्म कर गई थी। रगों में जैसे ज़िंदगी दौड़ गई थी। बहुत शुक्रिया इसके लिए। अलवेरा की आवाज़ पर वो उसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। शुक्रिया तो मुझे तुम्हारा अदा करना चाहिए कि तलाफ़ी का ये मौका दिया। मुझे ये पछतावा हो रहा था कि मेरी वजह से तुम्हारी तबीयत नासाज हुई है। मेरी वजह से तुम्हें दोबारा बारिश में भीगना पड़ा था, वो बोला, जबकि अलवेरा ने कोई तरतीब किए बगैर दोबारा जूस पीना शुरू कर दिया था, मगर ज़रा तसल्ली से। कन अखियों से वो उसे देख रही थी जो इर्द गिर्द का जायज़ा ले रहा था। इस वक्त वो खुले गले की लॉन्ग ब्लैक कलर टी शर्ट और ब्लैक ही जीन्स में मलबूस था। अलवेरा को ब्लैक कलर आज से पहले कभी इतना पुरकशिश नहीं लगा था। मैं अपने रवैये के लिए फिर तुमसे माजरत करती हूँ। नहीं, अब तुम्हारा मुझसे डर कर ना भागना ही मेरे लिए काफ़ी है। सर उठाकर उसकी जानिब देखता वो मुस्कुराया। सोच रही हूँ मैं भी दूरबीन का इस्तेमाल शुरू कर दूँ। रखी है एक घर में। उसके मुस्कुराते लहजे पर वो चौंका और फिर खजालत से सर पर हाथ फेरता फौरी तौर पर कुछ बोल नहीं सका। बेफिक्र रहो, मेरी दूरबीन बंद दरवाज़ों और पर्दों के पार का मंजर नहीं दिखाती। वैसे अब मैं एहतियात करूँगा। तुम चाहोगी तो अपनी दूरबीन तुम्हें दे दूँगा। उसके सफाई देने पर अलवेरा खामोश रही। कैसा लग रहा है यहाँ आकर? चंद लम्हों की खामोशी के बाद उसने पूछा। अच्छा है सब। इतनी पुरसकून जगह पर रहने की आदत नहीं, इसलिए कभी कभी कुछ परेशानी होने लगती है। वो संजीदगी से बोली। यज़दान भाई से नाराज़गी दूर कर लो, वो बस ये चाहते हैं कि अब तुम कोई मुशक्क़त ना उठाओ। वो बिला इरादा ही बोल गया। जानती हूँ अब किसी को मेरे कमाए गए रुपयों की ज़रूरत नहीं। वो मध्यम लहजे में बोली। तुम्हें ऐसा नहीं सोचना चाहिए। तुम्हें नहीं लगता कि ज़िंदगी जंबेले निपटाते निपटाते तुम्हें अपनी माँ, अपने बहन भाइयों के साथ ज़्यादा वक्त गुजारने का मौका नहीं मिला? तुम खुशनसीब हो कि तुम्हारे पास अब भी मौका है इन सब के करीब होने का। मेरी तरह तुम्हें कोई तासुब, कोई पछतावा नहीं होगा। हाँ, ये बात भी ठीक है। वो गहरा सांस लेकर बोली। मेरा अंदाज़ा है कि हम दोनों ही एक दूसरे की ज़िंदगी के तमाम उतार चढ़ाव से वाकिफ़ हैं। अब मेरी कोशिश होती है कि अपिया और रुबा को ज़्यादा से ज़्यादा वक्त दूँ। मेरे रुपयों से ज़्यादा उनको मेरी ज़रूरत है। संजीदगी से बोलता वो खामोश हो गया। अगर इस वक्त मेरे घर वालों में से किसी के यहाँ आने का खदशा तुम्हें हुआ तो तुम बचने के लिए क्या करोगे? मैं इस बार तुम्हारे काबू में नहीं आने वाली। मुस्कुराहट छुपाते हुए अलवेरा ने उसे शर्मिंदा किया। अगर ऐसा है तो तुम बदला ले लेना। यहीं गड्ढा खोद कर मुझे उसमें धकेलना और उसमें मिट्टी डाल देना। उसके हदायत देने पर अलवेरा बेसाख्ता हंसी थी, जबकि वो उस पर से निगाह नहीं हटा सका था। उसकी खनखनाती हंसी जलतरंग की तरह रात की खामोशी में बिखरी थी। रुदाबा ने बताया था कि तुमने टीन एज से ही अपने एक दोस्त के वालिद की फैक्ट्री में काम शुरू कर दिया था। क्या अब भी तुम वहीं हो? अलवेरा को अचानक याद आया तो पूछा। उस वक्त मैं स्कूल में था। असफन मेरा क्लास फेलो और एक ही दोस्त था।
ابو کی وفات کے بعد کیا حالات رہے ہوں گے یقیناً اپیا نے تمہیں بتایا ہوگا۔ اسفند میرا واحد غمگسار اور رازدان بھی تھا۔ میری خواہش پر اس نے اپنے پاپا سے بات کی۔ وہ مجھے یوں ہی سپورٹ کرنے کے لیے تیار تھے مگر میں کام کرنا چاہتا تھا۔ یوں ہی ان سے پیسے لینا مجھے گوارا نہ تھا۔ اسفند کے پاپا نے مجھے اپنی فیکٹری میں رکھ لیا۔ وہاں میں نے بہت کچھ ان سے سیکھا۔ میری محنت اور لگن کو دیکھتے ہوئے انکل نے فیکٹری کے بہت سے معاملات میرے حوالے کر دیے۔ اسٹڈیز مکمل کرنے کے بعد اسفند بھی فیکٹری میں ہمارے ساتھ مل کر کام کرنے لگا۔ 4 سال پہلے میں نے اور اسفند نے شراکت داری کی بنیاد پر ایک الگ فیکٹری شروع کی تھی۔ اب ہم اپنی اور اسفند کے پاپا کی گارمنٹ فیکٹری سنبھالتے ہیں۔ مصروفیات میں پورا ہفتہ کس طرح گزر جاتا ہے پتہ ہی نہیں چلتا۔ تفصیل بتا کر وہ خاموش ہوا۔ تمہیں اپنے رشتہ داروں سے کوئی شکایت نہیں؟ بغور اسے سننے کے بعد الویرا نے پوچھا۔ رشتہ دار تو سب رشتہ دار ہوتے ہیں، وہ رشتے برقرار رکھیں یہی بہت ہے، ان سے شکایت رکھنا بیکار ہے۔ مجھے بھی کوئی شکایت نہیں، البتہ ان کو مجھ سے ضرور شکایتیں ہو سکتی ہیں۔ شاید میری طرف سے ہی کوئی کمی رہ گئی ہوگی۔ وہ سنجیدہ سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا۔ سمرین سے بھی شکایت نہیں؟ اس کے یکدم سوال پر کیہان نے چونک کر اسے دیکھا۔ اب یہ مت کہنا اس سے بھی کوئی شکایت نہیں، بچپن سے تمہاری اور اس کی شادی طے تھی۔ وہ خوبصورت بھی بہت ہے، ایسا تو ہو نہیں سکتا کہ تم نے اسے کبھی چاہا نہ ہو؟ کریدنے والے انداز میں پوچھتی وہ اس وقت چپ ہو گئی جب کیہان بے ساختہ ہنستا اٹھ کھڑا ہوا۔ شاید میں بہت پرسنل ہو گئی؟ اپنے سوال پر وہ خود ہی بولی۔ شاید نہیں، یقیناً، مگر تمہیں پرسنل ہونے کا حق ہے۔ پیچھے ہٹتا وہ بولا۔ وہ کیسے؟ الویرا نے حیرت سے اسے دیکھا۔ پتہ نہیں۔ اس کی لا علمی پر وہ حیرت سے اسے دیکھتی بے ساختہ مسکرائی۔ اب مجھے امید ہے کہ تم گھر ضرور آؤ گی، ورنہ تو میں یہی سوچ کر شرمسار تھا کہ تم میری وجہ سے گھر آنے سے گریزاں ہو۔ تمہیں ایسا نہیں سوچنا چاہیے تھا، غلطی میری ہے کہ میں نے ہی سستی کا مظاہرہ کر کے تمہیں ایسا سوچنے پر مجبور کیا۔ میں اب جلدی تمہارے گھر آؤں گی۔ مجھے وہ گھر پہلی نظر میں ہی بہت خوبصورت لگا تھا۔ بہت شکریہ۔ تمہارا حسن نظر۔ وہ سر کو ہلکا سا خم دے کر مسکرایا۔ اب مجھے اجازت؟ پہلے تم اندر جاؤ، اس وقت تمہارا یہاں بیٹھنا مناسب نہیں۔ اس کی تاکید پر وہ فوراً اٹھ کھڑی ہوئی۔ اپنا خیال رکھنا، شب بخیر، وہ جاتے جاتے بولا۔ دروازہ لاک کرتے وہ بیڈ پر ونڈو کے قریب آ گئی۔ پرسوچ نگاہیں اس پر جمی تھیں جو اجلے نکھرے میدان کی وسعتوں میں دور ہوتا اپنے ہی وجود کی چکا چوند میں اوجھل ہو گیا تھا۔ ایک پرسکون سانس بھر کر اس نے پردے برابر کر دیے تھے۔ اپنے اندر کا موسم بھی اسے بہت اجلا اور اچھا محسوس ہو رہا تھا۔ اس بار رمضان اپنے گھر میں دیکھوں گی۔ اللہ کا جس قدر بھی شکر ادا کروں کم ہے۔ سلائی مشین ایک طرف ہٹاتی عذرا قریب بیٹھی رودابہ سے مخاطب تھی۔ پہلے روزے پر تم سب یہاں ہوگے، کوئی بہانہ نہیں سنوں گی؟ کیوں نہیں خالہ امی، جیسی آپ کی خوشی۔ لائیے کرتے میں بٹن میں لگا دیتی ہوں، ویسے آپ بہت صفائی اور عمدگی سے اپنے کرتے سیتی ہیں۔ ابھی رودابہ بول ہی رہی تھی کہ یزدان ربا کا ہاتھ پکڑے کمرے میں داخل ہوا۔ اس کی انگلی میں چوٹ کیسے لگی؟ بینڈیج بھی خون سے تر بتر ہو رہی تھی۔ وہ شدید ناراضگی سے استفسار کر رہا تھا۔ پتہ نہیں کیسے چھری اس کے ہاتھ لگ گئی اور کٹ لگ گیا انگلی میں دوبارہ بینڈیج کر دیتی ہوں۔ رہنے دو، میں کر دوں گا بینڈیج۔ یزدان ناگواری سے اسے روکا۔ اتنی سی بچی کے ہاتھ میں چھری پہنچ گئی اور تمہیں پتہ ہی نہیں چلا؟ ہر دوسرے دن اسے کوئی نہ کوئی چوٹ لگ جاتی ہے، حد ہوتی ہے لاپرواہی کی۔ یہ نہیں سنبھلتی تم سے تو مجھے دے دو، مگر حشر نہ بگاڑو اس معصوم کا۔ کچھ سخت لہجے میں برہمی کا اظہار کرتا وہ ربا کو واپس اپنے ساتھ لے گیا، جبکہ خاموشی سے سب دیکھتی سنتی عذرا کچھ سوچتے ہوئے رودابہ کی طرف متوجہ ہوئی جو چپ چاپ اترے چہرے کے ساتھ کرتے کے بٹن ٹانک رہی تھی۔ رودابہ، تم محسوس نہ کرنا، زیادہ بچوں کے معاملے میں یہ ایسا ہی حساس ہے۔ امینہ اور افروز کو بھی بچوں کے پیچھے لتاڑ کر رکھ دیتا ہے۔ مجال ہے جو دونوں یزدان کے سامنے اپنے بچوں کو سخت ہاتھ بھی لگا لیں۔ اور پھر تم جانتی ہو کہ ربا تم سے زیادہ ہمارے گھر کی چہیتی ہے۔ اس کے معاملے میں تمہاری کوئی کوتاہی تو میں بھی برداشت نہیں کروں گی۔ میں جانتی ہوں کہ آپ سب ربا سے کتنا پیار کرتے ہیں، اس کے معاملے میں مجھے ٹوکنے کا حق ہے آپ کو، اور یہ تو میری خوش نصیبی ہے کہ مجھ سے کوئی باز پرس کرنے والا موجود ہے۔ رودابہ ممنون سی مسکراہٹ کے ساتھ بولی۔ ٹی وی اسکرین سے نظر ہٹاتی وہ چونک کر یزدان کی طرف متوجہ ہوئی تھی جو اپنے کمرے سے باہر آ رہا تھا۔ طبیعت ٹھیک ہے تمہاری؟ فلور کشن پر براجمان ہوتے اس نے پوچھا۔ ہاں ٹھیک ہوں اب تو، مگر یہ آپ ابھی تک کس غم میں جاگ رہے ہیں؟
सोफे पर संभल कर बैठती, वो हैरत से देखती, उसे मुस्कुराने पर मजबूर कर गई। ज़रूर कोई बहुत अहम बात है, अब जल्दी बोलिए, मैं हमतन गोश हूँ, वो मुस्कुराते लहजे में बोली। अलवेरा, मैंने बहुत सोच समझ कर जो फैसला किया है, अब उससे पीछे नहीं हटने वाला। मुख्तसर ये कि वो नहीं तो कोई नहीं वाला मामला है। यज़दान के कतई लहजे पर वो यूं मुस्कुराई जैसे उसके दिल की बात पहले से अज़बर हो। मैं जानता हूँ तुम बेखबर नहीं हो सकती, तुमने हमेशा बहुत साथ दिया है मेरा, और अब अपनी ज़िंदगी के अहम फैसले की तकमील के लिए भी मुझे तुम्हारी मदद दरकार है। आपको ये कहने की ज़रूरत ही नहीं थी, आपकी खुशी में हम सबकी खुशी है। आपके लिए जो मैंने पहले सोचा वो आज आपने कह दिया। यकीनन आपका ये फ़ैसला हर एतबार से बहुत अच्छा है। वो उसे मुतमईन करती बोली, खाला अम्मी की रजामंदी सबसे ज़्यादा अहम ही मेरे लिए, उनको सिर्फ तुम रजामंद कर सकती हो। मेरे ख्याल में रुदाबा को कन्विंस करना ज़्यादा अहम और मुश्किल भी है, वो पुरसोच लहजे में बोली। अब उन दोनों ख़वातीन को कायल करना तुम्हारी जिम्मेदारी है। यज़दान बोला, आप बेफिक्र हो जाएं और यकीन रखें, रुदाबा को मुझसे पहले अम्मी ही राज़ी कर लेंगी। वो पुर यकीन थी। दोपहर ढल रही थी, फ़िज़ा में सूरज की तमाज़त मौजूद थी। सुबह रवि से वो मैदान की नरम मिट्टी पर कदम बढ़ा रही थी। दूर से सुर्ख ढलवानी छत वाले घर और उसके आगे बिखरे सब्ज़े को देखती किसी नखलिस्तान का गुमान हो रहा था। जंगले का दरवाज़ा खोलती वो उस गाड़ी की सिमत मतवज्जा होकर रुक गई जो उसी सिमत आ रही थी। वो उस पर से निगाह नहीं हटा सकी जो ड्राइविंग सीट से उतरता उसी की जानिब आ रहा था। ब्लैक जीन्स और नेवी ब्लू शर्ट में उसका दराज कद बहुत नुमाया हो रहा था। सन ग्लासेस आंखों से हटाता वो लबों में दबी मुस्कुराहट के साथ उसके मुकाबिल आ खड़ा हुआ। ग्लासेस उतारने की ज़रूरत नहीं थी, बहुत जच रहे थे। वो मुस्कुराते हुए लहजे में बोली, वाकई अब तो मैं ये रात में भी नहीं हटाऊंगा चेहरे से। वो जिस तरह संजीदगी से बोलता ग्लासेस वापस लगा गया था, अलवेरा हैरत से उसे देखती अपनी हंसी नहीं रोक सकी थी, मगर उसे रोकनी पड़ी थी जब निगाह गाड़ी से निकलते उस अजनबी शख्स तक गई। ये असफंद है मेरे दोस्त। कियान शायद मज़ीद भी कुछ कहता, मगर असफंद बहुत तेज़ी से करीब आता बराह रास्त अलवेरा को मुखातिब कर गया। किसी तारुफ की ज़रूरत नहीं, मैं आपको पहचान गया हूँ। आप नहीं जानती कि मुझे आपसे बहुत कुछ कहना था। असफंद, तुम आओ मेरे साथ। दरमियान में मुदाखलत करते कियान ने उसे साथ ले जाना चाहा, मगर वो फ़ौरन बाजू छुड़ाता हैरान खड़ी अलवेरा की तरफ मतवज्जा हुआ। देखिए मोहतरमा, मुख्तसर ये कि जब से आप मेरे दोस्त से हादसाती तौर पर मिली हैं, ये 100% नॉर्मल इंसान बन गया है। पहले ये हर वक्त काम को सर पर सवार रखता था, मगर अब आप हम वक्त इसके सर पर सवार रहने लगी हैं। अलवेरा, तुम्हें अपिया अंदर बुला रही हैं। कियान ने बौखला कर अलवेरा को ही वहाँ से गायब करना चाहा, वरना तो वो चाहता था कि असफंद को उठाकर कहीं दूर फेंक आए। ये देखिए, कहाँ चराग ले जाकर ढूंढेंगी आप ऐसा इंसान जिसे झूठ बोलना भी ना आता हो। मेरे कानों तक अपिया की आवाज़ ज़रा भी नहीं पहुंची। आपने सुनी? यकदम उसके सवाल पर वो जो दंग और हैरान थी फ़ौरन नफ़ी में सर हिला गई। सबसे बढ़कर ये कि आप आंखें बंद करके यकीन कर सकती हैं कि इसकी ज़िंदगी में आपसे पहले किसी खातून का नज़ूल नहीं हुआ, और आपके बाद तो सवाल ही पैदा नहीं होता। मज़ीद इसकी एक खूबी के बारे में जानकर आप हाँ कह देने में ज़रा देर नहीं लगाएंगी। असफंद, क्या बोले जा रहे हो? इनको अंदर जाने दो। बमुश्किल ज़ब्त करता वो फिर मुदाखलत कर गया, मगर असफंद ने जैसे सुना ही नहीं था। कड़कती चिलचिलाती धूप में घंटों खड़े रहने के बावजूद इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। सूरज की क्या मजाल जो इसके रंग को झुलसा दे। पक्का है ना अपना रंग बदलता है, न किसी का रंग इस पे चढ़ता है। वाकई? अलवेरा ने बेहद हैरानगी से कियान को भी देखा। क्या वाकई? तुम अंदर चलो। उसके घिरकने वाले अंदाज पर वो बमुश्किल हंसी रोकती जंगले के अंदर दाखिल हुई। बस एक आखिरी बात सुनती जाइए, किसी भी शक व शुबहात के बगैर बस आप मुझ पर यकीन रखकर इसके लिए हाँ कह दीजिएगा, क्योंकि ये तो लगा देगा सदियाँ। सो मैं ही इसकी तरफ से आपको प्रपोजल पेश कर रहा हूँ। सब्ज़ा अबूर करते हुए अलवेरा ने उसकी ऊंची आवाज़ सुनी थी। असफंद की बातों से ज़्यादा कियान की बौखलाहट और तासुरात उसे हंसने पर मजबूर कर रहे थे। आखिर वही हुआ जिसका खदशा था। किसी अनहोनी के वहम मुझे कुछ दिन से यूं ही नहीं सता रहे थे। अजरा के बुझे लहजे पर वो खामोशी से उनके चेहरे पर लहराते तारीक साए देख रही थी। मैं ये महसूस कर रही थी कि यज़दान दिन ब दिन रुदाबा और रुबा के लिए हसास होता जा रहा है। रुदाबा बहुत खूबसूरत है, उसमें कई खूबियाँ हैं। मुझे यही डर था कि ये सब कहीं यज़दान को ज़ेर न कर डाले। मेरे खदशे, मेरे वहम सब ठीक थे, आखिर वही हो गया। अम्मी,
آپ کو یہ حقیقت تسلیم کرنی ہوگی کہ یزدان بھائی کو پورا حق ہے اپنی زندگی کے فیصلے کرنے کا۔ ان کے لیے رودابہ سے زیادہ بہتر شریک حیات کوئی نہیں ہو سکتی۔ وہ بولی، وہ ایک بچی کی ماں ہے، بیوہ ہے۔ عذرا سخت برہمی سے یاد دلا رہی تھی، اگر یہ سچ ناقابل اعتراض ہے بھی تو یزدان بھائی کو اس پر اعتراض نہیں۔ اگر یہ سچ قابل اعتراض ہے بھی تو یزدان بھائی کو اس پر اعتراض نہیں۔ تم اپنے بارے میں کیوں نہیں سوچتی کہ تمہارا کیا ہوگا؟ میرا دل ڈوبا جا رہا ہے اور تم؟ شدید غم و غصے میں عذرا کی آواز گھٹ گئی تھی۔ یہ سب تمہارے بار بار کے انکار کا نتیجہ ہے۔ میں انکار کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ یزدان بھائی میں نے اپنے باپ کو دیکھا ہے۔ وہ نہ ہوتے میرے ساتھ مجھے سہارا دینے کے لیے تو شاید میں زندہ لاش بن چکی ہوتی۔ آپ کی خواہش ایک بار پھر میرے سر سے سائباں چھین لیتی۔ نم آنکھوں سے اس نے ماں کے چہرے پر پھیلے تفکرات کے جال دیکھے۔ بہت کچھ کیا ہے انہوں نے آپ کے لیے، آپ کی اولادوں کے لیے۔ اب ہمارا فرض ہے کہ ان کی اس خواہش کا احترام کریں۔ ان کے لیے آپ کی رضامندی اہمیت رکھتی ہے۔ میرے مستقبل کے بارے میں سوچنے کے لیے یزدان بھائی ہیں۔ وہ کہہ چکے ہیں کہ میری ذمہ داری سے سب کا دوش ہونے کے بعد بھی وہ اپنے لیے کوئی قدم اٹھائیں گے۔ مطلب میری ذمہ داری پوری کرنے کے بعد ہی وہ اپنے لیے کوئی قدم اٹھائیں گے۔ وہ ایسا نہ بھی کہتے تو بھی مجھے کوئی فکر نہیں، کیونکہ مجھے آپ کی دعاؤں پر بہت بھروسہ ہے۔ عذرا کا ہاتھ تھامے وہ مسکراتے ہوئے دھیمے لہجے میں بولی، رودابہ ہمیں یزدان بھائی سے ہمیشہ جوڑ کر رکھیں گی۔ روبا کی وجہ سے گھر میں کتنی رونق آ جائے گی۔ بس اب آپ خود رودابہ سے اس سلسلے میں بات کریں، یزدان بھائی کی خاطر ہی صحیح۔ اس کے التجائیہ لہجے اور نظروں پر عذرا خاموش رہیں۔ باپ اڑاتی کافی کے مگ تھامے بیٹھی وہ اس کی طرف ہی متوجہ تھی جو دودھیا کرنوں کی طرح نمودار ہوتا خرامہ خرامہ چلا آ رہا تھا۔ لوگوں سے فون پر اخلاقاً کافی کا پوچھ لو تو بھی دوڑے چلے آتے ہیں۔ مسکراتے لہجے میں وہ اسے سنا رہی تھی جو نیچے والے اسٹیپ پر بیٹھ گیا تھا۔ کافی تو صرف بہانہ ہے، سوچا اسی بہانے تمہیں منہ دکھانے کا بہانہ مل جائے گا۔ مگ اس سے لیتا وہ شرارتی لہجے میں بولا، مجھے لگا تم اپنے بے لگام دوست کی وجہ سے مجھ سے ناراض ہو، تو آج خیال آیا کنفرم کروں۔ وہ مسکراہٹ دبائے بولی، شکر ہے 3 دن گزر جانے کے بعد تمہیں یہ کنفرم کرنا یاد آیا۔ ویسے ایسا سوچتا بھی نہیں کہ میں تم سے ناراض ہو سکتا ہوں۔ سنجیدہ سے انداز میں بولتا وہ کافی کی طرف متوجہ ہو گیا، سنو، تم وہاں درختوں کے پاس تنہا وقت نہ گزارا کرو۔ کیوں؟ الویرا نے ابرو اچکا کر اسے دیکھا۔ تمہاری سیکیورٹی کی وجہ سے کہہ رہا ہوں، وہاں جنگلی جانور بھی ہو سکتے ہیں جو نقصان پہنچا سکتے ہیں، اور اس لیے بھی کہ میں نہیں چاہتا تم وہاں بیٹھ کر درختوں پیڑ پودوں سے اپنے دکھ درد شیئر کرو، مجھے جیلسی ہوتی ہے ان سے۔ اس کے سنجیدہ لہجے پر وہ دھیرے سے ہنس دی۔ جانتی ہو تمہیں دیکھ کر اندازہ ہوا ہے کہ چھپ کر تنہائی میں رونے والوں کا ہنسنا مسکرانا بڑا دلکش ہوتا ہے۔ مجھے دیکھ کر کیوں؟ آئینے میں خود کو دیکھ کر یہ اندازہ نہیں ہوا تمہیں کبھی؟ اس کے ترنت سے بولنے پر وہ دھیرے سے ہنستا سر ہلا کر رہ گیا۔ لوگ مصائب و آلام سے تھکے اجڑے چہرے نہیں دیکھنا چاہتے کہ ہان صاحب، ان کو ہنستے مسکراتے چہرے ہی بھلے لگتے ہیں۔ ہاں، مگر میں نے اس معاملے میں کبھی لوگوں کی پرواہ نہیں کی، خود پر جبر کر کے مسکرانا بھی کوئی مسکرانا ہوا۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ ہمدردی اور طرز بھری نگاہوں سے بچنے کے لیے اپنی مشکلوں کو سب سے چھپا کر رکھا۔ وہ بولا، بس یہی بات ہے، مشکلات پریشانیاں کوئی خاموشی میں چھپا لیتا ہے، کوئی مسکراہٹ میں۔ وہ گہرا سانس بھر کر بولی، ایک بہت عجیب بات بتاؤں تمہیں؟ اس کے یک دم کہنے پر وہ چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ جب پہلی بار تمہیں دیکھا تو یوں لگا جیسے اپنے ہی سائے کو اور وجود کو اپنے سامنے دیکھ رہا ہوں۔ اب بھی تم سے ملتا ہوں تو لگتا ہے اپنے آپ سے مل رہا ہوں، تمہیں نہیں اپنے ہی عکس کو دیکھ رہا ہوں۔ شکر ہے مجھے وائٹ ہونے کا خبر نہیں، ورنہ تمہاری یہ بات سن کر خوشی سے پاگل ہو جاتی۔ اگر ایسا ہوتا تو ہم دونوں مل کر کچھ ماورائی کرداروں کو مات دے دیتے۔ اس کے شوق لہجے نے الویرا کی دھڑکن ایک پل کو روک دی تھی۔ کہیں نہ کہیں وہ کچھ ایسا ہی اس سے سننے کی توقع شاید رکھتی تھی۔ کیا ہوا، چپ کیوں ہو گئی؟ اس کی خاموشی نے کیہان کو چونکایا۔ کچھ نہیں، بس ایسے ہی۔ سنجیدہ سی مسکراہٹ کے ساتھ اس نے کیہان کو دیکھا اور پھر دور تک بچھے ریتلے میدان میں رقص کرتی عجیب پر اسراریت کو۔ فضا خنک سی گمبھیر خاموشی کی چادر اوڑھے ہوئی تھی۔ ہاتھ بھر کے فاصلے پر وہ مجسم حقیقت سر جھکائے کسی سوچ میں ڈوبا ہوا تھا۔ کیہان، اس کی آواز پر وہ یوں متوجہ ہوا جیسے اس کا ہی منتظر تھا۔ گزرے وقت کے اتار چڑھاؤ میں کبھی محبت کے بارے میں سوچا؟ سوال پوچھتی وہ اس کے تاثرات جانچ رہی تھی۔ ہاں، بہت۔
वो फौरन ही जिस तरह बोला था, अलवेरा बे इख्तियार खिलखिला कर हंसती चली गई थी। किहान मुस्कुराती नज़रों से बस उसे देखता रहा। तुमने समरीन के बारे में जो पूछा था या जानना चाहा था, वो सब मेरे लिए बेमायनी है। बेशुमार खूबियाँ और हुस्न तमतराक काफ़ी नहीं किसी से मोहब्बत हो जाने के लिए, बाज़ औक़ात कुछ भी ना होना भी काफ़ी होता है। उसके बेहद संजीदा लहजे पर अलवेरा खामोश रही। मेरे माँ बाप हयात होते और ज़िंदगी पहले की तरह ही जन्नत जैसी होती तो भी वो मेरे लिए बस एक काबिल इज़्ज़त कज़न ही होती। ठीक है, वो गहरा सांस भरकर बोली। अपिया से मुझे कुछ पता चला था तुम्हारे और यज़दान भाई के बारे में। उसके अचानक कहने पर अलवेरा ने बगौर उसे देखा। फिर तुम्हें यह भी पता होना चाहिए कि मेरे और यज़दान भाई के दरमियान जो मुक़द्दस रिश्ता है, उसे किसी और रिश्ते में डालना हम दोनों के लिए ही नामुमकिन है। अम्मी भी ये बात समझ गई हैं। हाँ, मैं ये भी जानता हूँ और ये बात मेरे हक़ में ज़्यादा बेहतर है। उसके मायने खेज़ लहजे पर वह उसकी जानिब देख नहीं सकी। तुम्हें कुछ अंदाज़ा हुआ कि रुदाबा क्या सोच रही हैं? उसने पूछा। फ़िलहाल तो बहुत खामोश और डिस्टर्ब नज़र आ रही हैं। उनके गुरेज को देखते हुए मैं बस एक हद तक ही यज़दान भाई के बारे में बात कर सकता था। मैंने उनसे कह दिया कि जो बेहतर लगे वही करें, मुझे बस उनकी खुशी अजीज़ है। दूसरी शादी कोई आसान फ़ैसला नहीं, हमें चाहिए कि उनको वक्त दें। मैं दोबारा इस सिलसिले में रुदाबा से बात करूँगी, वो बोली। जवाबन किहान ने पुरसोच अंदाज में बस सर हिलाया। वैसे मुझे उस कुएं तक दोबारा जाना है। उसके कहने पर किहान ने हैरान सवालिया नज़रों से उसे देखा। उसमें जो फूल हैं मुझे वो चाहिए। तुमने पहले क्यों नहीं बताया? मैं अभी ले आता हूँ। किहान को फौरन उठते देखकर वो एक पल को दंग रह गई। हरगिज़ नहीं, इस वक्त तो बिल्कुल वहाँ मत जाना, मुझे कोई जल्दी नहीं। वो फौरन रोक गई थी। ठीक है, मगर तुम वहाँ तन्हा नहीं जाओगी, वो फूल तुम्हें मिल जाएंगे। उसकी ताकीद पर वो बस अस्बात में सर हिलाती उसे देख रही थी जो वापस नहीं बैठा था। वैसे मेरे यहाँ आने का बुनियादी मकसद तो तुमने ख़त्म कर दिया। एक निगाह रिस्ट वॉच पर डालता वो खशमगी लहजे में बोला। कैसा मकसद? वह हैरान हुई। मुझे यकीन था कि असफंद ने जो कुछ तुमसे कहा था तुम उसकी तफ्तीश मुझसे करोगी, मगर तुमने तो ये तक नहीं पूछा कि वो सब सच था या मजाक। उसके शिकवे पर वो मुस्कुराई। तो अब पूछ लेती हूँ। वो सब सच था, लेकिन इतना ही जितना असफंद जानता था। पूरा सच बताने के लिए शायद ये रात भी कम रहेगी। उसके गहरे लहजे में वो सब कुछ था जो अलवेरा की ज़बान बंद कर गया था। बदकिस्मती से आप ऐसे लोगों के दरमियान रही हैं जिन्हें आपकी कदर ही नहीं। अपनी माँ और भाई को लेकर आप कहीं भी चली जाती, कोई जॉब कर लेती, मगर उस दर की होकर न रहती जहाँ रहना एक खुद साख्ता सज़ा थी जो आपने खुद को दी। इतने काबिल भाई और मोहब्बत करने वाली माँ के होते हुए आपको मज़ीद किसी सहारे की ज़रूरत नहीं थी। फिर दोबारा भी वही गलती दोहराई आपने। अपने भाई से ज़्यादा उन मसनूई सहारों पर भरोसा रहा आपको, जिनकी कली आपने भी उतरते देखी। शिद्दत तासुफ के साथ वो रुदाबा से मुखातिब थी। किहान को ज़्यादा खुशी तब होगी जब आप अपने हंसते बसते घर में होंगी। कोई क्या सोचता है, क्या कहता है, इसकी परवाह मत करें। आपके लिए सबसे अहम किहान और रुबा हैं। यज़दान भाई की तरफ से सब मुतमईन हैं। आप अपने दिल से पूछें, क्या यज़दान भाई भरोसे के काबिल हैं या नहीं? मुझे सिर्फ उन पर ही नहीं, तुम सब पर भरोसा है, मगर दूसरी शादी इतना आसान फैसला नहीं। रुदाबा बेबस लहजे में बोली। जिस कदर सोचेंगी फैसला उसी कदर मुश्किल लगेगा। कोई और होता तो शायद मैं भी रुबा की वजह से आपको दूसरी शादी पर गौर करने का ना कहती, मगर यहाँ यज़दान भाई की बात है। एक बार सारे खदशात दिल से निकाल कर यज़दान भाई के हक़ में फ़ैसला दें, फिर वही सब कुछ संभालेंगे। उनको शादी किसी न किसी से तो करनी थी। वो आपको फौकियत दे रहे हैं, इसकी कोई वजह तो होगी। हमदर्दी में तो वो ज़िंदगी का इतना अहम फ़ैसला नहीं कर सकते थे। खामोश होती वो रुदाबा को देख रही थी जो खुद बहुत कंफ्यूज खड़ी बस उसे तक रही थी। यकदम जाने क्या हुआ कि बेसाख्ता खिलखिलाते हुए उसने रुदाबा के शानों को थाम लिया। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, क्या करूं क्या नहीं, और तुम हंस रही हो। तिरछी नज़रों से उसे घूरते हुए रुदाबा ने कहा। कुछ समझ आए ना आए, हाँ तो हम आपसे करवा कर ही रहेंगे। रुदाबा का रुखसार थपथपाती वो मज़ीद हंसी, मगर फिर रुदाबा के साथ ही जंगले के करीब रुकती गाड़ी की तरफ मुतवज्जा हुई। समरीन आ गई है, अब रुको मिल कर जाना। रुदाबा की इत्तला ने उसे दंग किया। वो यहाँ क्यों आई है? काफ़ी दिन से मुझे फ़ोन पर कह रही थी कि किहान से मुझे पिक करने आए, घर आना चाहती थी। किहान टाले जा रहा था, मगर आज रुदाबा बता रही थी, जबकि वो हक तक खड़ी अंदर आती समरीन और उसके पीछे आते किहान को ही देख रही थी।
قریب آتے ہی وہ جس طرح گرم جوشی سے رودابا کے گلے لگی تھی، یکدم الویرا کو شدید کوفت ہونے لگی تھی۔ بمشکل ہی مسکراہٹ کھینچ کر چہرے پر لاتے ہوئے اس نے سمرین سے ہاتھ ملایا تھا۔ میں ابھی جاتی ہوں، بعد میں ضرور آؤں گی۔ رودابا کے روکنے پر وہ سلیقے سے انکار کرتی جنگلے کی سمت بڑھ گئی تھی۔ اپنی طرف متوجہ کیہان پر اس نے ایک سرد نگاہ ضرور ڈالی تھی۔ یقیناً وہ اس کی بیگانگی سرد مہری کو محسوس کرتا الجھ گیا تھا۔ اسے واقعی اندازہ نہیں تھا کہ سمرین نے رودابا سے کانٹیکٹ کر رکھا ہے۔ اسے یزدان سے معلوم ہوا کہ سمرین صرف ملنے کے ارادے سے نہیں آئی، بلکہ اس نے رودابا کے گھر قیام بھی کیا ہے۔ ایک ہفتے کے قیام کے دوران سمرین 2-3 بار اس کے گھر بھی آئی تھی۔ الویرا کی یہی کوشش رہی کہ سلام دعا کے بعد زیادہ دیر سامنے نہ رہے۔ لوگ اس طرح بھی نقاب اور رویے بدلتے ہیں، کوئی اس حد تک بھی دوگلا ہو سکتا ہے۔ غصہ تھا یا جانے کیا کہ اس نے کیہان کی کالز اور میسیجز بھی اگنور کر دیے تھے۔ صرف سمرین ہی نہیں، اس کی باقی 2 بہنوں کی آمد بھی رودابا کی طرف ہونے لگی تھی، اور ظاہر ہے ان کے ماں باپ نے بھی پھر آنا تھا۔ رودابا کی سادگی پر اسے نہ حیرت ہوئی تھی نہ تعجب جب اس نے دونوں ماموں کی فیملیز کو کھانے کی دعوت کی خبر خوشی خوشی سنائی۔ اس کے گھر سے بھی سب کو بلایا، مگر الویرا طبیعت کی خرابی کا بہانہ کر کے جانے سے بچ گئی۔ اس دعوت میں عذرا نے رودابا کے ماموں کے کانوں میں یہ بات پہنچا دی تھی کہ وہ رودابا اور یزدان کے معاملے میں زیادہ دیر نہیں لگائیں گی۔ عذرا کی ہدایت پر اس نے اپنی دونوں بہنوں اور ان کے بچوں کو عیدی بھیجنے کی تیاری شروع کر دی تھی۔ رمضان کی آمد تھی اور اسے رمضان سے پہلے ہی عیدی لے کر روانہ ہونا تھا۔ رمضان کا چاند نظر آنے سے 2 دن پہلے ربا کی برتھ ڈے تھی، جس کا اہتمام کیہان نے ایک ہوٹل میں کیا تھا۔ الویرا کو نہ جانا تھا نہ ہی وہ گئی۔ طبیعت کی ناسازی ایسا بہانہ تھا کہ رودابا بھی ناراض نہیں ہونے والی تھی۔ وہ اریب کے ساتھ گھر پر رہی، باقی سب کو کیہان ہی پک کر کے ہوٹل لے گیا تھا۔ آرش کے فون میں اس نے برتھ ڈے کی تصویریں دیکھیں۔ ہر تصویر میں اسے کیہان کے ارد گرد سمرین اور اس کی بہنیں ہی دکھائی دی تھیں۔ آرش نے بتایا کہ وہاں کیہان کے کچھ دوستوں کی فیملیز بھی تھیں، جن میں اسفند اور اس کی ماں بہنیں بھی شامل تھیں۔ اسے رنگ بدلتے رشتوں میں کوئی دلچسپی نہ تھی، مگر ربا کے لیے وہ بہت خوش تھی۔ اپنی برتھ ڈے پر وہ ننھی پری خوش دکھائی دے رہی تھی۔ اس تصویر کو تو الویرا نے چوم لیا تھا جس میں وہ یزدان کے گلے کا ہار بنی ہوئی تھی۔ اریب کے ہمراہ وہ اپنے پرانے شہر کی فضاؤں میں پہنچی تو دن پر دن گزرنے کا پتہ ہی نہیں چلا۔ قیام اس کا اپنی خالہ کے گھر رہا، جو مستقبل میں آرش کا سسرال بھی بننے والا تھا۔ جس ہاسپٹل کے سٹاف کے ساتھ وہ کام کرتی تھی، وہ سب دیگر کچھ قریبی فرینڈز، کزنز اور پھر بہنیں، ان سب سے ملنے ملانے میں رمضان کے مقدس دنوں کا آغاز بھی ہو گیا۔ اریب اپنے دوستوں میں گم رہا، اسے بھی واپسی کی جلدی نہ تھی۔ رمضان کا پہلا عشرہ جس دن مکمل ہوا، اس کے اگلے دن اسے خالہ کے گھر ایک کارڈ اور پھول موصول ہوئے، جن کو دیکھ کر اس کی دھڑکنیں ساکت رہ گئی تھیں۔ ایک پل کو اسے لگا کہ وہ درختوں کے جھنڈ میں اس کنویں کے قریب موجود ہے جس میں ان پھولوں کو اس نے پہلی بار دیکھا تھا۔ نرم و نازک ڈالیوں پر سجے سفید چھوٹے چھوٹے خوبصورت پھولوں کو بہت مہارت سے سمیٹ کر بُکے کی شکل دی گئی تھی۔ کیا محصور کن دل فریب خوشبو تھی ان پھولوں کی، اسے کیہان اپنے ارد گرد ہی محسوس ہوا تھا۔ دھڑکتے دل کے ساتھ اس نے آئی مس یو کا کارڈ کھولا تھا۔ خدا جانے کیا ضد ہو چکی ہے تمہیں میرے ساتھ، لیکن پھر بھی امید انتظار میں ہوں کہ تمہیں رحم آ ہی جائے گا آتے آتے۔ تحریر پڑھتے ہوئے وہ کچھ افسردہ ہوئی تھی۔ نام لکھنے کی کیہان کو ضرورت نہیں تھی، یہ وہ بھی جانتا تھا۔ اسے لگا تھا کہ آج رات ضرور کیہان فون پر کانٹیکٹ کرے گا۔ دل پسیج گیا تھا، سوچا تھا کہ آج کال ریسیو کر لے گی، مگر کیہان کی تو نہیں، البتہ آرش کی کال آ گئی تھی، اور جو اطلاع اس نے دی وہ الویرا کو ششدر کر گئی تھی۔ میں نے اپنے کانوں سے سنا ہے، رودابا اپیا آپ کے اور کیہان کے بارے میں امی سے بات کر رہی تھی۔ امی نے ان سے کہا کہ یزدان آ جائے تو اس کے سامنے بات کرتے ہیں۔ تو پھر کیا بات ہوئی یزدان بھائی کے سامنے؟ وہ بے چین ہوئی۔ امی نے مجھے کچن میں بھیج دیا، کھانا جو پکایا تھا، اور ہاں، کیہان نے مجھ سے خالہ کے گھر کا ایڈریس پوچھا تھا۔ میں نے وجہ پوچھی تو بولے الویرا سے پوچھ لینا۔ یہ چکر کیا ہے؟ گھر آ کر بتاؤں گی، تم بس منہ بند رکھنا۔ اس نے گرکا۔ 1 ہفتہ گزر چکا ہے، تمہیں واپس آئے، دوسرا عشرہ مکمل ہوا، کیا جواب دوں گی رودابا کو؟ افطار اور نماز سے فراغت کے بعد عذرا وہی بات نکال بیٹھی تھی۔ سوچنے دیں اسے خالہ امی، کبوتر اور کوئل کی جوڑی ہوگی، سوچنا تو پڑے گا۔ یزدان کے مسکراتے لہجے پر اس نے تیوریاں چڑھا کر اسے دیکھا اور پھر خاموشی سے جانے کے لیے اٹھ گئی۔ سیڑھیاں چڑھتی وہ چھت پر آ گئی تھی۔ سامنے سڑک کے دونوں جانب میدان روشنیوں سے جگمگا رہے تھے۔ چوک در چوک لوگوں کی آمد سے ہجوم میں اضافہ ہو رہا تھا۔
شور و گل اور رونق عروج پر تھی۔ طرح طرح کے سٹالز کا سلسلہ دور دور تک پھیلا ہوا تھا۔ جب وہ واپس آئی تو یہ سب دیکھ کر حیران رہ گئی تھی۔ عارت سے پتہ چلا کہ دوسرے عشرے سے ہی یہاں عید کے لیے خصوصی طور پر سٹالز لگائے گئے ہیں۔ مہندی، چوڑیوں سے لے کر کھانے پینے کی اشیاء تک کے سٹالز موجود تھے۔ اس نے اور عارش نے بھی اپنے لیے یہاں سے چیزیں خریدی تھیں۔ رودابہ اور روبا کی عیدی کے تمام لوازمات بھی یہیں سے لیے گئے تھے۔ باؤنڈری پر ہاتھ ٹکائے وہ نظروں کے سامنے پھیلی رونقوں کو اپنے اندر بھی اترتا محسوس کر رہی تھی۔ اسے یاد تھا کہ اپنے باپ کی وفات کے بعد ہر تہوار جیسے اس کے لیے ختم ہو گیا تھا۔ ہر سال رمضان کا چاند اسے آبدیدہ کرتا رہا تھا۔ ہر عید پر ماں کی خوشی کے لیے نئے کپڑوں اور چوڑیوں کا اہتمام کرنا اسے بھاری لگتا تھا۔ اس نے کسی مقدس تہوار کی ناقدری کبھی نہیں کرنی چاہی تھی، بس یہ تھا کہ ہر تہوار کی خوشی پر باپ کی جدائی کا غم حاوی رہتا تھا۔ اس بار وہ عجیب گم و گم کسی کیفیت میں تھی۔ سب کچھ بدل رہا تھا۔ ایک خواب تھا جو آنکھوں کے سامنے تعبیر کو پہنچ رہا تھا۔ انوکھی خوشیوں کے در باہ ہو رہے تھے۔ اس عید پر اسے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں تھی۔ یزدان نے سب سوچ لیا تھا۔ وہ اسے پہلے رخصت کرنا چاہتا تھا تاکہ عذرا ہر طرح سے مطمئن ہو کر رودابہ اور روبا کو ہمیشہ کے لیے اپنے گھر لائیں۔ اسے یقین ہونے لگا تھا کہ عید کا چاند اس کے نصیب کا چاند بن کر آسمان پر نمودار ہونے والا ہے۔ چاند رات پر ان خاموش میدانوں میں میلے کا سا سما تھا۔ مہندی کے سٹال پر روبا کی مہندی لگوانے کی باری آئی تو وہ عارج کو اس کے پاس چھوڑ کر ذرا آگے بڑھ گئی تھی۔ رنگ برنگ چوڑیوں کو دیکھتے ہوئے ایک عجیب احساس کے تحت اس نے ارد گرد دیکھا اور پھر نظر اس پر ٹھہر گئی تھی جو اس کے متوجہ ہونے پر اب اسی کی سمت آ رہا تھا۔ پتہ نہیں وہ بہت دن بعد اسے دیکھ رہی تھی یا کوئی اور وجہ تھی۔ جو بھی تھا وہ اپنی نگاہیں اس پر سے نہ ہٹا سکی تھی۔ دھڑکنیں بے ترتیب ہو رہی تھیں۔ بے تحاشا تیز روشنیوں میں وہ سفید براق لباس میں سب سے الگ اور نمایاں ہی تھا۔ الویرا جانتی تھی کہ سب کے بہت سی نگاہیں اس پر ٹھہر رہی ہوں گی جن کا وہ عادی بھی ہوگا، لیکن اس وقت الویرا کے لیے سب سے اہم، سب سے خوشکن احساس یہ تھا کہ اس کی نظروں کا مرکز وہ خود تھی۔ روشن چہرے کے ساتھ وہ اس کے قریب آ گیا تھا۔ میرے ساتھ آؤ تم، ایک پل کو رک کر وہ بولا، جبکہ الویرا چوڑیاں واپس ان کی جگہ رکھتی اس کی تقلید میں آگے بڑھ گئی۔ درختوں کے جھنڈ تک لوگوں کا شور و گل اور روشنیاں پہنچ رہی تھیں، لیکن سٹالز کافی پیچھے رہ گئے تھے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ معاملات خراب کہاں سے ہوئے۔ تم اتنا اچانک یہاں سے آ گئیں اور پھر ایک بار بھی میری کال ریسیو نہیں کی۔ ہمارے درمیان اجنبیت کی دیوار گرے وقت ہی کتنا گزرا تھا جو دوبارہ سے؟ شدید تعصب سے بات ادھوری چھوڑتا وہ الویرا کو نظر جھکانے پر مجبور کر گیا تھا۔ میں تم سے بات کر کے تمہاری اجازت سے اپنے اور تمہارے بارے میں اپیا سے بات کرنا چاہتا تھا، مگر تم سے رابطہ نہ ہونے پر میں اتنا پریشان ہو گیا کہ اپیا نے خود وجہ پوچھ لی۔ میں ان سے چھپا نہیں سکا۔ اپیا اتنا خوش تھی کہ یزدان بھائی اور خالہ سے بھی بات کر لی۔ مجھے زیادہ صدمہ اس چیز کا ہے کہ اتنے دن گزرنے کے بعد بھی تمہیں یہ سوچنا ہے کہ تم میرے ساتھ زندگی گزار سکتی ہو یا نہیں۔ وہ اسی تعصب سے بولا۔ پتہ نہیں کیوں جب میں نے چاہا کہ تمہاری کال ریسیو کروں میرے سامنے سمرین کی شکل آ جاتی تھی۔ اس کی جانب دیکھے بغیر وہ مدھم لہجے میں بولی، الویرا تمہیں اس سے پرابلم نہیں ہونی چاہیے۔ وہ صرف میری کزن ہے اور کبھی کچھ نہیں رہا میرے اور اس کے درمیان۔ میں جانتی ہوں تم یہ سچ کہہ رہے ہو، مگر میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ اپنے ماں باپ کی طرح سمرین کے لیے بھی رودابہ کا ہونا نہ ہونا برابر تھا۔ اس کے نکاح کے دنوں میں رودابہ اس کے آگے پیچھے تھی، مگر وہ ان کو ذرا بھی اہمیت یا توجہ کے قابل نہیں گردان رہی تھی۔ تم سے اس کا رشتہ اس کے ماں باپ نے اپنے تئیں ختم کیا تھا۔ صاف بتانے کی زحمت تک نہیں کی تھی، مگر نکاح کسی اور سے کرتے ہوئے کم از کم اسے تو رودابہ کی دلجوئی کرنی چاہیے تھی۔ یہ میں ہی جانتی ہوں کہ رودابہ کس قدر روئی تھی، اس لیے کہ ان کو اپنی مرحوم ماں کی خواہش سے زیادہ ان سب کی بے حسی کا صدمہ تھا۔ وہ شدید برہمی سے بولتی رہی تھی، رودابہ سے زیادہ تمہاری سادگی اور ظرف پر غصہ ہے۔ تم بھی جانتے ہو کہ وہ سب بے حس ہی نہیں، مطلب پرست بھی ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں جو تمہارے یتیم ہو جانے کے بعد تم سے دور بھاگنے لگے تھے۔ تمہارا سفید ہونا ان کی نظر میں تمہارا عیب بن گیا تھا۔ وہ اپنے بچوں کو بھی تم سے دور رکھنے ہی لگے تھے، مگر حقیقت میں تمہارا عیب یہ تھا کہ وہ سب جان چکے تھے۔ اب تم خالی ہاتھ ہو۔ تم سے محبت اور رواداری نبھا کر ان کو کچھ حاصل نہیں ہونے والا تھا، لیکن یہ وہ بھی نہیں جانتے تھے کہ یہ سب کچھ ان کی سوچ کے برعکس ہوا ہے۔ اب ان کو معلوم ہو چکا ہے کہ اس معاشرے میں تمہارا ایک مقام ہے، ایک حیثیت ہے، سو اب تمہیں اور رودابہ کو بہت اہم سمجھا جانے لگا ہے۔ کیا مجھے رودابہ سے یہ معلوم نہیں ہو سکتا تھا کہ سمرین کے ماں باپ اپنی دوسری بیٹی کی شادی تم سے کرنا چاہتے ہیں؟
ایسے خود غرض لوگوں سے میرا دور رہنا ہی بہتر ہے. مجھ سے یہ دوگلاپن برداشت نہیں ہوتا. دکھ ہوتا ہے یہ دیکھ کر کہ لوگ ذرا بھی اپنے بدلتے رویوں پر شرمسار نہیں ہوتے. خاموش ہوتی وہ ذرا دور لوگوں کی چہل پہل کو دیکھنے لگی. روشنی اتنی تھی کہ اس کے چہرے کے ناگوار تاثرات کی ہان سے چھپے نہیں رہ سکے تھے. شکر ہے کوئی میرے حق میں بولنے والا تو ہے دنیا کے سامنے. اس کے پرسکون لہجے پر الویرا نے اسے دیکھا. الویرا، یہ دنیا ہے، یہاں سب اپنے اپنے ظرف کے مطابق کردار نبھاتے ہیں. ہمیں یہ زیب نہیں دیتا کہ کسی پر خود غرضی یا دوگلا ہونے کی مہر اپنی زبان سے لگائیں. آج اور کل کا فرق مجھے بھی دکھائی دیتا ہے. رویے میں بھی پہچانتا ہوں، مگر کوئی میرے گھر کی دہلیز تک آئے گا تو میں اس پر دروازے بند نہیں کروں گا. کوئی آگے بڑھ کر مجھ سے بات کرنا چاہے گا تو میں منہ نہیں پھیروں گا. کسی کے خراب رویے کی وجہ سے اس سے قطع تعلق نہیں کروں گا، لیکن ماضی سے جو کچھ سیکھا اس کو یاد رکھتے ہوئے محتاط رہنا اور حد قائم رکھنا ضروری سمجھتا ہوں. ایسا ہے تو تمہیں پہلی فرصت میں سمرین کی بہن سے شادی کے لیے راضی ہو جانا چاہیے. اس کے نخوت زدہ لہجے نے کیہان کو حیران کیا. مجھے پورا یقین ہے کہ میں بے وقوف نہیں ہوں. تمہیں اپنی زندگی میں شامل کرنا اگر بے وقوفی ہے تو مجھے اس پر کوئی شرمندگی نہیں. اس کے سنجیدہ لہجے پر الویرا نے بغور اسے دیکھا. پتہ ہے کیا، وقت نے مجھے بہت حقیقت پسند بنا دیا ہے، مگر تم سے ملنے کے بعد اب خواب و خیالوں میں رہنا بھی اچھا لگنے لگا ہے. یہ سب بہت عجیب ہے، مگر یہ سچ ہے کہ جب تم سے ملتا ہوں تو یوں لگتا ہے جیسے چاند ستارے میرے ارد گرد ہی موجود ہیں. سب کچھ مکمل ہے ہمارے درمیان، کہیں کوئی کمی نہیں. تم سے ملنا اس قدر خوابناک ہے تو تمہارا زندگی بھر کا ساتھ ملنا کس قدر خوبصورت ہوگا. مجھے یہ اندازہ ہے. تمہارے قرب میں خود کو کسی اور ہی دنیا میں محسوس کرتا ہوں. جب کوئی عورت ارد گرد سے غافل کر دینے کی حد تک اعصاب پر طاری ہو جائے تو پھر اسے ہی اپنی زندگی میں شامل کر لینے میں دیر نہیں کرنی چاہیے. اس کے گمبھیر سنجیدہ لہجے کو سنتے ہوئے الویرا کو اپنا چہرہ انگاروں کی طرح دہکتا محسوس ہو رہا تھا. دھڑکنیں رکنے لگی تھیں جب وہ ذرا اور نزدیک ہوا. میں اب اور انتظار کی اذیت سے نہیں گزر سکتا. یہ کتنی اہم رات ہے. کل عید کا دن ہوگا جو ہمارے لیے دوہری خوشی کا دن بن سکتا ہے. اگر تم میرے رشتہ داروں کا غصہ مجھ پر اتارنے کی بجائے مجھ پر نظر کرم کرو. اس کے التجائیہ لہجے پر الویرا نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا. وہ تو ہو چکی تم پر. وہ پھول تمہارے حق میں اچھے ثابت ہوئے تھے. مسکرا کر بولتی وہ سامنے سے ہٹی، مگر کیہان سرد سے اسے سامنے واپس لے آیا. غور سے سن لو، آج ہی اپیا کو تم نے شادی کے لیے رضامندی دینی ہے. اس کے تنبیہی انداز پر الویرا کو ہنسی آ گئی تھی. اور اگر رضامندی نہیں دی تو پھر سوچ لینا بہت مشکل میں آ جاؤ گی، کیونکہ میں تمہاری طرح چند پھولوں سے راضی ہونے والا نہیں. اس کی شوخ مسکراتی نگاہوں اور معنی خیز لہجے پر وہ بری طرح جھینپ کر نظر چراتی جلدی سے دور ہوتی آگے بڑھ گئی. اب کچھ نہیں بولو گی، صرف بھاگنا ہے مجھ سے. اس کے ہم قدم ہوتا وہ دھیرے سے ہنسا. اس کی خشمگی نظروں پر. دیکھو، میں پھر تمہیں روکنے کے لیے تمہارا ہاتھ پکڑ سکتا ہوں، مجھے لوگوں کی پرواہ نہیں. اس کی دھمکی پر الویرا مسکراہٹ نہیں چھپا سکی تھی. مجھے ابھی چوڑیاں لینی ہیں اپنے لیے، وہ رکے بغیر بولی. کچھ لینے کی ضرورت نہیں، چوڑیاں وغیرہ سب کچھ تمہارے لیے اپیا ساتھ لے کر اسفند کی بہنوں کے ہمراہ تمہارے گھر پر موجود ہیں. لہٰذا تم سیدھا گھر جا رہی ہو. اور اب خاموشی سے یہ سنو کہ تمہاری بے اعتنائی نے مجھے کتنا بے حال کر رکھا تھا. تم جانتی ہو میں کتنی بار کنویں تک جا کر ان پھولوں سے تمہاری باتیں اور شکایتیں کرتا رہا ہوں. رات میں جانے کتنی بار اٹھ کر تمہارے کمرے کی ویران کھڑکی کو تکتا رہا ہوں، اس امید پر کہ شاید آج تمہارا چہرہ وہاں دکھائی دے جائے، شاید کل دیدار ہو جائے. کوئی اس طرح بھی منظر سے غائب ہو کر سارے رابطے ختم کر کے کسی کو اس طرح زندگی سے بیزار کر سکتا ہے جیسے تم نے مجھے کیا. پہلی بار مجھے احساس ہوا کہ تمہارا میری نظروں کے سامنے رہنا کتنا ضروری ہے. روشنیوں اور چاند رات کی گہما گہمی کے درمیان اس کے ہمراہ آگے بڑھتا وہ نان سٹاپ بول رہا تھا، جبکہ الویرا کے جھلملاتے چہرے پر مسکراہٹ گہری ہوتی جا رہی تھی. اتنے شور و گل میں اگر اسے صرف کیہان کی آواز سنائی دے رہی تھی، صرف اس کا چہرہ ہی دکھائی دے رہا تھا، تو اب یہ کوئی حیرت انگیز بات نہ تھی. اسفند بالکل غلط کہتا ہے. آخر تم جیسی بے رحم لڑکی سے مجھے محبت ہو بھی کیسے سکتی ہے؟ لیکن پھر سوچتا ہوں جو لڑکی چند سفید پھولوں سے راضی ہو جائے اس سے محبت کرنے کے سوا کوئی چارہ بھی تو نہیں. اس کے پرشکوہ لہجے پر الویرا نے بے ساختہ ہنستے ہوئے آسمان کو دیکھا، جس کی وسعتوں میں کہیں اوجھل عید کا چاند بھی یقیناً مسکرایا ہوگا.
اپنی دودھیا کرنوں سے گندھے انسان کے شکووں پر جو شاید صدیوں سے البیرا کے دل کے گوشوں میں ہی کہیں چھپا ہوا تھا، خواب بن کر برسوں سے آنکھوں میں بسا ہوا تھا، جانے کتنی ان گنت تاریک راتوں کے صبر کا حاصل تھا وہ کہ جس کی سنگت میں ہر راستہ روشن اور منور تھا، ختم شد۔ سو میرے عزیز لسنرز، دس واز دی اینڈ آف دی ناول. ہوپ دیٹ یو لائک اٹ. اپنا بہت خیال رکھیے گا نیک تمناؤں کے ساتھ. اللہ حافظ. اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب ٹو مائی چینل بیکاز دیٹس ہاؤ یو کین انکریج می اینڈ دیٹس دا اونلی کائنڈ آف سپورٹ اینڈ انکریجمنٹ وچ آئی وانٹ فرام آل آف یو. اللہ حافظ.